আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। নাহমাদুহু ওয়া নুসাল্লি আলা রাসূলিহিল করিম, আম্মা বাদ। মুহতারাম সামাঈন ইকরাম, হাম আপকে সামনে জো সিঁড়ি পেশ করনে যা রহে হ্যায় ও সিঁড়ি দো উনওয়ানো পর মুশতামিল হ্যায়। উসকা এক হিসা হযরত হুসাইন রাজি আল্লাহ তাআলা আনহু কা মকাম আর দূসরা হিসা হযরত ইয়াজিদ রহমতুল্লাহ আলাইহি কি শখসিয়ত ইসলামী তারিখ কে আয়নে মে। ইস সিঁড়ি মে হাম আপকো ইয়ে ওয়াজেহ করনা চা রহে হ্যায়, হযরত হুসাইন রাজি আল্লাহ তাআলা আনহু কা মকাম ক্যা হ্যায়। কোই মুমিন ও মুসলমান ইস বাত কা ইনকার নহীং কর সকতা কি আপ এক জলীল কদর সাহাবি হ্যায়। ইমামুল আনবিয়া জনাব মুহাম্মদ রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম কে চহিতে নবাসে হ্যায়, জো নবী করিম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম কে খন্দো পর আপ খেলা করতে থে। হযরত হুসাইন রাজি আল্লাহ তাআলা আনহু কে তালুক সে আপনে জো বশারত সুনাই হ্যায় ওয়ো ইয়ে কি আপ জন্নত মে নওজওয়ানো কে সরদার হোঙ্গে। হযরত হুসাইন রাজি আল্লাহ তাআলা আনহু কি শখসিয়ত কে তালুক সে আপকে মকাম মে জো ভি শক ও শুবহ করতা হ্যায় ওয়ো দার ইসলাম সে খারিজ হো জাতা হ্যায়। লেকিন বহুত সারে মুসলমান ইসলাম কা সহি ইলম আর ইসলামী তারিখ কা সহি ইলম না হোনে কি বুনিয়াদ পর হযরত হুসাইন রাজি আল্লাহ তাআলা আনহু আর হযরত ইয়াজিদ রহমতুল্লাহ আলাইহ কে দরমিয়ান বহুত সারি গলত ফেহমিও কো পয়দা করা দিয়া গয়া আর উন গলত ফেহমিও মে বহুত সারে মুসলমান মুবতলা হ্যায়। واقعہ کربلا کیا ہے؟ حضرت یزید رحمت اللہ علیہ کی شخصیت تاریخ اسلام کے آئینے میں کیا ہے؟ ہم یہ آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ حضرت یزید رحمت اللہ علیہ واقعہ کربلا سے ان کا کیا تعلق ہے؟ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا کیا معاملہ ہے؟ اسلام کو جب دشمنان اسلام نے شمشیر و تلوار سے زیر نہیں کر سکے تو ان خوارج و منافقین یہودیوں اور سبائیوں کے فرقے نے اسلام کے لبادے کو اوڑھ کر مسلمانوں کی جماعت کے اندر ایسی نفرتیں پیدا کی گئیں جس سے مسلمانوں کے درمیان فرقہ بندیاں ہوتی گئیں اور مسلمان اسلام سے دور ہوتے چلے گئے۔ یہ ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت، دوسری طرف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت اسلامی تاریخ کے اندر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان جنگ، اور دوسری طرف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان جنگ، یہ تمام سازشیں
ایجاد کرنے والے یہودی سبائی منافقین و خوارج ہیں جنہوں نے مسلمانوں کے درمیان افتراق و انتشار کو پیدا کیا اور مسلمانوں کے اس جتے کو ٹکڑیوں میں تقسیم کر دیا جس کا خمیازہ آج ہم بھگت رہے ہیں. انہی ساری غلط فہمیوں کو دور کرنے کے لیے ہم اس سیڈی کے دو پہلو کو بیان کرنے جا رہے ہیں. اس کا پہلا حصہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام, اور اس کا دوسرا حصہ حضرت یزید رحمت اللہ علیہ اسلامی تاریخ کے آئینے میں. اور واقعہ کربلا کیا ہے, اس حقیقت کو اجاگر کرنے جا رہے ہیں. اور اس اہم موضوع پر جو شخصیت روشنی ڈال رہے ہیں وہ ہیں ہمارے فضیلت الشیخ جلال الدین قاسمی حفظہ اللہ, جنہوں نے اسلامی تاریخ کے آئینے میں قرآن و سنت کی روشنی میں ان دونوں شخصیتوں پر روشنی ڈالی ہے اور حقیقت کربلا کو واضح کیا ہے, تاکہ مسلمانوں کے اندر ان پیدا شدہ غلط فہمیوں کو دور کیا جا سکے. اور اس سیڑھی کو نشر کرنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ صحابہ کا مقام صحابہ کو دیا جائے, تابعی کا مقام تابعی کو دیا جائے, یہ غلط فہمی پیدا نہ ہو کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت یزید رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان جو غلط فہمیاں پیدا کرائی گئی ہیں اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے خاتل کی بنیاد پر, شہید کروانے کی بنیاد پر حضرت یزید رحمت اللہ علیہ کو دشوار اور غلط خطا کار ٹھہرایا جاتا ہے, اس کی حقیقت کیا ہے, انشاءاللہ آپ کو پوری سیڑھی دیکھنے کے بعد وضاحت سامنے آ جائے گی. دوسری بات, جمعیت علماء اہل حدیث بنگلور نے بہت ساری مخالفتوں اور بہت سارے دشمنیوں کے باوجود بھی اس اہم موضوع پر روشنی ڈالنے کی جرات کر رہے ہیں, اس لیے کہ ایک مومن مسلمان کا فریضہ ہے کہ مومنوں اور مسلمانوں کے درمیان جو غلط فہمیاں پیدا ہو چکی ہیں ان غلط فہمیوں کو دور کیا جائے. محترم حاضرین, ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو صحیح معنی میں تاریخ اسلام کیا ہے اور اس کا مطالعہ کرنے اور اس کو سمجھنے اور اس پر غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. امید ہے کہ سامعین اس سیڑھی کے دونوں پہلوؤں کو دیکھ کر یہ فیصلہ کریں گے کہ حضرت یزید رحمت اللہ علیہ کی حقیقت کیا ہے. واقعہ کربلا سے انشاءاللہ آپ خود جو ہے اس پر فیصلہ کریں گے. ہم اس امید کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس سیڑھی کے ذریعے سے مسلمانوں مومنوں کے درمیان جو غلط فہمیاں نفرتیں اور قدرتیں پیدا ہوئی ہیں اللہ تعالیٰ ان نفرتوں اور قدرتوں کو دور فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. واقعہ کربلا کی حقیقت اور یزید کے احوال و کوائف, جہاں تک حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا معاملہ ہے, ان کے بارے میں تو بس اتنا ہی جان لینا کافی ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے نواسے ہیں اور حضرت کو شرف صحابیت حاصل ہے. اور صحابہ کرام کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث پاک میں آپ لوگوں کے گوش گزار کر چکا ہوں. بارے دیگر اس حدیث پاک کو نگاہوں کے سامنے لے آئیں
حدیث اس طرح ہے، وعن ابی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تسبوا اصحابی لا تسبوا اصحابی فوالذی نفسی بیدہ لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما ادرک مد احدہم ولا نصیفہ، رواہ مسلم فی کتاب الفضائل۔ امام مسلم اس حدیث پاک کو مسلم شریف کتاب الفضائل میں لائے ہیں، راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو، میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو، انہیں تنقید کی خرات پر مت رکھو۔ آپ نے اس بات کو دو مرتبہ ارشاد فرمایا اور اس کے بعد قسم کھا کر کے فرمایا کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم میں سے جو صحابی نہیں ہے، تم میں سے کوئی احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر دے تو میرے صحابہ کے ایک سیر یا آدھے سیر خرچ کرنے کے بھی برابر نہیں ہوگا۔ اس حدیث کی روشنی میں یزید کا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کوئی مقابلہ اور موازنہ ہی نہیں ہے، اس لیے کہ یزید صحابی نہیں ہے اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شرف صحابیت سے متصف ہیں، اور حدیث کی تمام کتابوں میں جہاں اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل اور مناقب بیان کیے گئے ہیں، ان میں نمایاں مناقب حضرت حسن اور حسین کے ہیں۔ مثلا حضرت امام ابن ماجہ پہلے ہی چیپٹر میں جہاں انہوں نے باب قائم کیا ہے، باب فضائل اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں ایک حدیث لاتے ہیں، حدیث اس طرح ہے، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من احب الحسن والحسین فقد احبنی ومن ابغضهما فقد ابغضنی، رواہ ابن ماجہ فی باب فضائل اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، وقال الالبانی هذا حدیث حسن۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو حسن اور حسین سے محبت کرتا ہے وہ سمجھو مجھ سے محبت کرتا ہے، یا جس نے حسن اور حسین سے محبت کی اس نے سمجھو مجھ سے محبت کی، اور جس نے حضرت حسن اور حسین سے بغض رکھا اس نے سمجھو مجھ سے بغض رکھا۔ یہ حدیث پاک امام ابن ماجہ شریف میں لائے ہیں۔ دوسری روایت جسے امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کتاب المناقب میں لائے ہیں، ترمذی شریف کتاب المناقب میں حضرت بارہ سے، یہ روایت بھی گوش گزار کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ حدیث اس طرح، وعن البراء رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم ابصر حسنا وحسینا فقال اللہم انی احبہما فاحبہما، رواہ الترمذی فی کتاب المناقب۔ امام ترمذی اس حدیث کو کتاب المناقب میں لائے، راوی حضرت براء ابن عازب رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت براء فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ حضرت حسن اور حسین کو آتے دیکھا، ابصر حسنا وحسینا، حسن اور حسین کو دیکھا تو آپ نے فرمایا اللہم انی احبہما، اے اللہ میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں، حسن سے اور حسین سے، یہ میرے نواسے ہیں، میں ان سے محبت کرتا ہوں، فاحبہما، اے اللہ تو بھی ان دونوں سے محبت کر۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت پر یہ تیسری حدیث جو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، جسے امام ترمذی کتاب المناقب ہی ملائے ہیں، روایت اس طرح، وعن ابی سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، رواہ الترمذی فی کتاب المناقب۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حسن اور حسین میرے یہ دونوں نواسے، یہ جنتیوں میں جو نوجوان ہیں، نوجوانان جنت کے سردار ہوں۔ اس حدیث کے آخری ٹکڑے کا مفہوم
ذرا واضح طور سے سمجھ لیا جائے. سوال یہ ہے کہ جتنے بھی جنتی ہوں گے وہ سب جوان ہوں گے؟ کوئی بھی جنتی بوڑھا نہیں ہوگا؟ جنت میں جتنے لوگ جائیں گے سب جوان ہو کر کے جائیں گے. تو اس حدیث میں اس ٹکڑے کا کیا مطلب ہے کہ حسن اور حسین یہ نوجوانان جنت کے سردار ہوں گے؟ مفسرین نے اور محدثین نے اس مقام کو، اس مشکل کو اس طرح حل کیا ہے کہ افضل ممن مات شابا فی سبیل اللہ، حضرت حسن اور حسین ان نوجوانان جنت کے سردار ہوں گے جو جوانی میں اللہ کی راہ میں فی سبیل اللہ لڑتے ہوئے شہید ہوئے. ان نوجوانان جنت کے سردار ہوں گے جو جوانی میں اللہ کی راہ میں لڑے اور شہادت کے مرتبے پر فائز ہوئے. یہ حدیث بھی صحیح ہے. حضرت یعلا ابن مرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت اور بھی ہے جسے امام ترمذی کتاب المناقب ملا ہے، اور علامہ البانی نے اس حدیث کو حسن کہا ہے. وہ روایت اس طرح ہے: وَعَنْ يَعْلَى بْنِ مُرَّةَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهُ قَالَ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَحَبَّ اللَّهُ مَنْ أَحَبَّ حُسَيْنًا. وَعَنْ يَعْلَى بْنِ مُرَّةَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهُ قَالَ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ حُسَيْنٌ مِنِّي وَأَنَا مِنْ حُسَيْنٍ أَحَبَّ اللَّهُ مَنْ أَحَبَّ حُسَيْنًا وَحُسَيْنٌ سِبْتٌ مِنَ الْأَصْوَاتِ. رواہ الترمذی فی کتاب المناقب. یہ روایت امام ترمذی کتاب المناقب میں لائے، راوی حضرت یعلا ابن مرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، اور اللہ محبت کرے اس شخص سے جو حسین سے محبت کرے، اور حسین یہ خاندان اہل بیت کے ایک فرد ہیں، سبتم من الاسبات ہیں. امام ترمذی نے یہ حدیث کتاب المناقب میں ذکر کی ہے، اور علامہ البانی نے اس حدیث کو حسن کہا ہے. اس حدیث میں بھی ایک جملہ ہے جو متقاضی ہے کہ اس کو اچھی طرح سمجھ لیا جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حسین منی وانا من حسین، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. اس ٹکڑے کا کیا مطلب ہے؟ محدثین نے، شارحین حدیث نے اس ٹکڑے کا یہ مطلب بتایا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمانا چاہ رہے کہ میں اور حسین شے واحد کی طرح ہیں. انا والحسین کالشیء الواحد، میں اور حسین شے واحد کی طرح ہیں. جیسے مجھے تکلیف پہنچانا درست نہیں ہے، ایسے ہی حسین کو تکلیف پہنچانا درست نہیں ہے. جیسے مجھ سے جنگ کرنا یہ درست نہیں ہے، اسی طریقے سے حسین سے بھی جنگ کرنا، ان کو پریشان کرنا اور انہیں مشکلات میں مبتلا کرنا یہ صحیح نہیں ہے. آپ نے خود کو اور حضرت حسین کو شے واحد کی طرح اس حدیث میں فرمایا، حسین منی وانا من حسین، حسین مجھ سے اور میں حسین سے. اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمانا چاہ رہے کہ میں اور حسین کشی الواحد، ایک ہی چیز کی طرح ہے. جیسے میرا ستانا جائز نہیں ہے، ایسے حسین کا ستانا بھی درست نہیں ہے. اسی طریقے سے جس طرح مجھ سے لڑنا یہ جائز اور درست نہیں ہے، اسی طرح میرے نواس حسین سے بھی لڑنا اور اس کو پریشان کرنا، مشکلات میں مبتلا کرنا یہ درست نہیں ہے. شارحین حدیث نے اس کا یہ مطلب بتایا، اور علامہ البانی نے اس حدیث کو، جس کا راوی حضرت یعلا ابن مرہ ہے اور یہ روایت ترمذی کتاب المناقب میں، لکھو حسن درجے کی حدیث کہا ہے، جس سے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے مقام کا پتہ چلتا ہے. اسی طرح امام ترمذی کتاب المناقب میں ایک اور روایت لائے جو روایت صحیح ہے، روایت اس طرح ہے: وعن عبد الرحمن ابن ابی نعم ان رجلا من اهل العراق سال ابن عمر ان دم البعوض يصيب الصوب فقال ابن عمر انظروا هذا يسال ان دم البعوض وقد قتلوا
ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول الحسن والحسین ریحانتان من الدنیا رواہ ترمذی فی کتاب المناقب. حضرت عبد الرحمن ابن ابی نعم فرماتے ہیں کہ عراق سے ایک آدمی آیا اور اس نے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک سوال کیا. سوال یہ تھا کہ کوئی شخص مچھر کو مار دے اور اس مچھر کا خون کپڑے پر لگ جائے تو اس کپڑے کا کیا حکم ہے؟ سال ابن عمر اندم البعود، بعود بنے مچھر، اندم البعود یصیب الصوبا، کوئی مچھر مار دے اور مچھر کا خون کپڑے میں لگ جائے تو اس کپڑے کا کیا حکم ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انتہائی برافروختہ اور مشتعل ہو کر فرمایا، دیکھ نہیں رہے ہو اس بےہودہ شخص کو؟ انظروا الی ہذا، اس آدمی کو دیکھ رہے ہو؟ عراق سے آ کر کے یہ سوال کر رہا ہے، یسأل عن دم البعوض، یہ مچھر کے خون کے بارے میں سوال کرتا ہے. وقد قتلوا ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جبکہ عراقیوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کو یعنی نواسے کو حسین کو میدان کربلا میں انہوں نے شہید کیا، میدان کربلا میں انہوں نے قتل کیا. جبکہ میں نے سنا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ حسن اور حسین یہ میرے دنیا کے دو پھول ہیں، ریحانتا من الدنیا، دنیا کے دو پھول ہیں. یہاں اس حدیث میں ایک بات انتہائی قابل غور ہے، وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر اس عراقی کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں، اس آدمی کو دیکھو مچھر کے خون کے بارے میں پوچھ رہا ہے، جبکہ انہوں نے، عراق والوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کو یعنی نواسے کو قتل کیا ہے. نبی نے یا ابن عمر نے یہ نہیں کہا کہ یزید اس کا قاتل ہے یا دمشقیوں نے قتل کیا، اس لیے کہ یزید اس وقت دمشق میں تھے، عراقیوں نے قتل کیا ہے. وقد قتلوا ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عراقیوں نے، یہ جو سوال کر رہا ہے یہ عراقی ہے، اور عراقیوں ہی نے نواسے رسول کو قتل کیا ہے. ابن عمر یہ نہیں کہہ رہے کہ یزید نے قتل کیا ہے یا یزید کی فوج نے قتل کیا ہے، بلکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عراقیوں نے ان کو قتل کیا ہے، جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ یہ قتل کرنے والے جو تھے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، وہ نہ تو یزید کی طرف کے تھے نہ حسین کی طرف کے تھے، یہ وہی لوگ تھے جنہوں نے خطوط بھیج بھیج کر کے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوفہ بلانے کی کوشش کی، اور عین وقت پر انہوں نے جس طریقے سے حضرت علی کو، ان کے والد کو، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد محترم حضرت علی کو بلا کر کے عراقیوں نے دھوکہ دیا، کوفیوں نے دھوکہ دیا، اسی طریقے سے وہی معاملہ حضرت حسین کے ساتھ دہرایا گیا، بلایا گیا اور ان کے ساتھ غداری اور بے وفائی کی گئی. اس معاملے میں نہ تو یزید کا ہاتھ تھا اور نہ یزید کے لشکر کا کوئی ہاتھ تھا، یہ وہ لوگ تھے قاتلین حسین، وہ لوگ ہیں جو نہ یزید کے تھے اور نہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، یہ وہی سبائی ہیں جنہیں حدیث میں فئت باغیہ کہا گیا ہے، جن کے بارے میں یہ کہا گیا کہ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں فرمایا گیا کہ تجھے ایک باغی جماعت قتل کرے گی. یہ باغی جماعت کون؟ بعض لوگ کہتے ہیں کہ حضرت امیر معاویہ کا لشکر یہ باغی جماعت ہے، جبکہ نہ تو وہ فیت باغیہ حضرت علی کی جماعت ہے جنگ صفین میں، اور نہ تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت ہے، بلکہ یہ وہی لوگ ہیں جو دونوں کو آپس میں لڑانا چاہتے تھے اور جس کی وجہ سے تقریباً 90,000 آدمی جنگ صفین میں مارے گئے، اور یہ وہی لوگ ہیں جو جنگ جمل برپا کرنے والے ہیں اور وہاں تقریباً 9,000 یا 10,000 مسلمان مارے گئے. جہاں تک حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے مقام و مرتبے کا معاملہ ہے، وہ ان احادیث سے بالکل واضح ہے. رہا ان کے بارے میں یہ کہنا کہ یہ سید الشہداء ہیں، ان سے بڑا کوئی شہید نہیں، یہ بات بالکل غلط ہے، حدیث کے خلاف ہے. اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سید الشہداء حضرت حمزہ ابن عبد المطلب کو قرار دیا ہے، اور عجیب بات تو یہ ہے کہ سید الشہداء حضرت حمزہ ابن عبد المطلب ہے، اس روایت کے راوی خود حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد حضرت علی ابن ابی طالب ہے. روایت اس طرح، وان علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سید الشہداء حمزۃ
ابن عبد المطلب رواہ الطبرانی فی الکبیر وقال الالبانی فی الجامع الصغیر هذا حدیث حسن. حضرت علامہ البانی نے جامع صغیر میں اس حدیث کو حسن کہا ہے, اور اس حدیث کے راوی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد محترم حضرت علی ابن ابی طالب ہیں. حضرت علی ابن ابی طالب فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمام شہیدوں کے سردار سید الشہداء حسین نہیں, حسن نہیں, کوئی اور نہیں, بلکہ سید الشہداء تمام شہیدوں کے سردار حضرت حمزہ ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا محترم ہیں. اس حدیث کو علامہ البانی نے صحیح کہا ہے. رہا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کا معاملہ, تو محبت تو جزو ایمان ہے حضرت حسن سے حسین سے. سوال یہ ہے کہ حضرت حسن سے حضرت حسین سے محبت کا کیا مطلب ہے, اہل بیت سے محبت کا کیا مطلب ہے؟ ظاہر ہے کہ ان کی محبت کا یہ مطلب نہیں ہے کہ خلاف شریعت کام کیے جائیں, یا جو باتیں قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہیں ان کے اظہار کے لیے پیش کی جائیں, محبت کے اظہار میں پیش کی جائیں. مثلا ماتم کرنا, چہروں کو پیٹنا, سینے کو زد و کوب کرنا, جاہلیت کی پکار پکارنا, اسے تو منع کیا گیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا. حدیث اس طرح. وعن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من لتم الخدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاہلیہ رواہ البخاری فی کتاب الجنائز. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الجنائز کے اندر لائیں. راوی حضرت عبداللہ ابن مسعود ہیں. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی اپنے گالوں کو تماچا مارے یا گریبان چاک کرے تو گالوں پر تماچا مارنے والا شخص, اپنے گریبان کو شک کرنے والا شخص, ودعا بدعوى الجاہلیہ اور جاہلیت کی پکار پکارنے والا شخص ہم میں سے نہیں ہے. لیس منا. حدیث پاک مان عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لیس منا من لتم الخدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاہلیہ. وہ آدمی ہم میں سے ہے ہی نہیں جو گالوں کو تماچا مارے اور گریبانوں کو چاک کرے اور جاہلیت کی پکار پکارے. یہ روایت بخاری شریف کتاب الجنائز میں موجود ہے, جس میں سینہ کوبی, ماتم, اسی طریقے سے جاہلیت کی پکار, غریبانوں کو چاک کرنا, سب کے بارے میں کہا گیا کہ ایسی حرکت کرنے والا آدمی کم سے کم اسلام کے دائرے میں تو نہیں ہے, ہم میں سے نہیں ہے, یعنی مسلمان نہیں ہے. اور اسی طرح اگر اس روایت کو بھی اس کے ساتھ ملا لیں تو بات اور واضح ہو جاتی ہے, جسے امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کتاب الجنائز بنائے. راوی حضرت ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالیٰ, روایت اس طرح. وعن ابی مالک الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم النیاحة من امر الجاہلیت وان النائحة اذا ماتت ولم تتب قطع اللہ لها ثیابا من قطران او درعا من لہب النار. رواہ ترمذی فی کتاب الجنائز. حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الجنائز میں لائے. راوی حضرت ابو مالک اشعری ہیں. حضرت ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نیاحت, نوحہ کرنا, مرثیہ گانا, یہ سب کی سب جہالت کی بات ہے, جہالت کے معاملات میں سے ایک معاملہ ہے. اور یاد رکھو کہ نوحہ کرنے والی عورت اگر مر جائے اور توبہ نہ کرے, بغیر توبہ کیے مر گئی نوحہ کرنے والی عورت, تو اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے تارکول کے کپڑے جہنم میں کٹوائے گا یا آگ کے شولوں کا لباس اس کو پہنایا جائے گا. نوحہ کرنا, ماتم کرنا, اس کی ممانعت کی گئی ہے. تو محبت حسین کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آدمی خلاف شریعت کام کرے, جیسا کہ آج محبت حسین کے نام پہ ہو رہا ہے. اسی طرح جہاں تک سوگ منانے کی بات ہے, اول تو یہ حقیقت نگاہ میں رکھی جائے اور یہ نقطہ ذہن میں رکھا جائے کہ نوحہ کرنے کی اجازت, یا اسی طریقے سے میت پر سوگ کرنے کی اجازت عورت کے لیے ہے, وہ بھی صرف 3 دن ہے. اجازت صرف متوفع انہا زوجوہ کے لیے, جس کا شوہر مر گیا ہو, 4 مہینے 10 دن ہے. روایت اس طرح. وان زینب بنت ابی سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا اخبرته قالت دخلت على ام حبیبہ زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقالت سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول
لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر تحد على ميت فوق ثلاث إلا على زوج أربعة أشهر وعشرة. ثم دخلت على زينب بنت جحش حين توفي أخوها فدعت بطيب فمست به ثم قالت ما لي بالطيب من حاجة غير أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر يقول لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر تحد على ميت فوق ثلاث إلا على زوج أربعة أشهر وعشرة. رواه البخاري في كتاب الجنائز. یہ پورے صفحے پر یہ روایت پہلی ہوئی تھی، میں نے منوان وہ حدیث نقل کر دیے، اور راویہ حضرت زینب بنت ابی سلمہ ہیں. وہ فرماتی ہیں کہ میں ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ام حبیبہ، جو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن ہیں اور ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ہیں، ان کے پاس میں گئی. دخلت علی ام حبیبہ، تھا ان کے پاس گئی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی زوج نبی صلی اللہ علیہ وسلم. فقالت، وہ کہتی ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرماتے سنا کہ لا يحل لامرأة، کسی عورت کے لیے یہ حلال نہیں، کسی عورت کے لیے یہ جائز نہیں، جو عورت اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتی ہو کہ وہ کسی میت کے اوپر تین دن سے زیادہ سوگ منائے، ہاں ایسی عورت کے لیے تین دن سے زیادہ سوگ منانے کی اجازت ہے جس کا شوہر مر گیا ہو، وہ اپنے شوہر کے اوپر چار مہینہ دس دن تک سوگ کر سکتی ہے. غور فرمائیے، اس حدیث کے اندر عورت کے لیے سوگ کی بات کہی گئی ہے، وہ بھی عورت کے لیے تین دن، اور جس کا شوہر مر گیا ہو اس کے لیے چار مہینہ دس دن. کہتی ہیں اس کے بعد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دوسری زوجہ مطہرہ حضرت زینب بنت جحش کے ہاں گئی، حین توفی اخوہا، جب ان کے بھائی مر گئے تھے. دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سالے کا انتقال ہوا ہے، حضرت زینب بنت جحش آپ کی بیوی ہیں، ان کے ہاں جب میں گئی، جب ان کے بھائی کا انتقال ہوا، حین توفی اخوہا، تو انہوں نے خوشبو منگائی، جبکہ سوگ کے اندر خوشبو لگانا عورت کے لیے جائز نہیں ہے. فتات بتیبن، خوشبو منگائی، تیب منے خوشبو، اسی سے طیب کا لفظ بنا ہے. فدعت بطیب، خوشبو منگائی، فمست بھی ہی، انہوں نے خوشبو چھوا لگایا، ثم قالت، پھر فرمایا مالی بطیب من حاجہ، مجھے خوشبو کی ضرورت نہیں تھی، غیر انی سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی المنبر یقول، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو منبر پر یہ فرماتے سنا. اس کا مطلب عورتیں مسجدوں میں جایا کرتی تھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے سنتی تھی، یہاں تک کہ بعض عورتیں دیکھ لیتی تھی آپ کہاں کھڑے ہیں. سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی المنبر یقول، منبر پر کھڑے ہو کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور میں نے سنا، کیا فرمایا؟ لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر تحد على ميت فوق ثلاث إلا على زوج أربعة عشر وعشرة، کہ کسی عورت کے لیے، مرد کا لفظ نہیں ہے، لا يحل لامرأة، کسی عورت کے لیے حلال نہیں، کون سی عورت؟ جو اللہ پر یوم آخرت پر ایمان رکھتی ہو کہ وہ کسی میت کے اوپر سوگ کرے، تحد سوگ کرے تین دن سے زیادہ، فوق ثلاث، تین دن سے زیادہ، مگر اس عورت کے لیے تین دن سے زیادہ چار مہینے دس دن تک سوگ کرنے کی اجازت ہے جس کا شوہر مر گیا ہو، اپنے شوہر کے اوپر وہ چار مہینہ دس دن تک سوگ کر سکتی ہے. تو محبت حسین کے نام پر، محبت اہل بیت کے نام پر یہ جو کچھ ہو رہا ہے، تحقیق کی جائے، غور کیا جائے، کیا یہ سب حرکتیں، یہ سب اعمال جو محبت حسین کے نام پہ ہو رہے ہیں، محبت اہل بیت کے نام پہ ہو رہے ہیں، کیا یہ سب شریعت کے مطابق اعمال ہیں یا خلاف شریعت اعمال ہیں؟ جیسا کہ ہم نے ثابت کیا کہ یہ تمام کے تمام اعمال جو کیے جاتے ہیں، یہ سارے کے سارے خلاف شریعت ہیں. رہا اہل بیت کا معاملہ، تو اہل بیت کا بھی ایک خاص مقام ہے. سب سے پہلے میں یہ بتا دوں کہ اہل بیت ہیں کون. مفسرین نے اور محدثین نے لکھا ہے کہ اہل بیت بنو ہاشم ہیں، اور بنو ہاشم میں پانچ آل یہ اہل بیت کہلاتے ہیں، آل عباس، آل علی، آل جعفر، آل عقیل،
اور آل حارث، آل عباس، آل علی، آل جعفر، آل عقیل اور آل حارث. بنو ہاشم کے جو پانچ آل ہیں ان کی اولادیں، مثلا بنو ہاشم میں حضرت عباس کی اولاد اہل بیت، علی کی اولاد اہل بیت، جعفر کی اولاد اہل بیت، عقیل کی اولاد اہل بیت، حارث کی اولاد اہل بیت، یہ وہ ہے. فَإِنَّا كُلْ هَاُولَائِ تَحْرُمُ يَا يَحْرُمُ عَلَيْهِمُ الصَّدَقَى، یہ پانچوں صحابہ کرام کی جو آل ہیں یہ اہل بیت ہیں اور انہی کے اوپر صدقہ حرام ہے، یہ صدقہ نہیں لے سکتے. فَإِنَّ كُلْ هَاُولَائِ يَحْرُمُ عَلَيْهِمُ الصَّدَقَى، یہ اہل بیت ہیں اور ان کے اوپر صدقہ حرام ہے. بنو ہاشم کے یہ پانچ جو صحابہ ہیں ان کی اولاد کو اہل بیت کہا گیا ہے. جہاں تک اہل بیت کا لفظ جو قرآن حکیم میں آیا ہے، اصل میں اس سے مراد کون لوگ ہیں، پہلے وہ آیت کریمہ ذہن نشین کر لی جائے. آیت کریمہ اس طرح: وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ وَآتِينَ الزَّكَاةَ وَأَطِعْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُذْهِبَ عَنكُمُ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا. یہ سورہ احزاب کی آیت ہے، 22 پارے پہلے صفحے کی دوسری آیت ہے یا تیسری آیت. اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، خطاب براہ راست امہات المومنین سے ہے، اس لیے کہ پیچھے سے انہی کا ذکر آ رہا ہے. براہ راست خطاب امہات المومنین سے ہے، نبی کی بیویوں سے ہے، اس لیے کہ اس سے پہلے مسئلہ تخیر گزر چکا ہے. جب تمام امہات المومنین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گھیراؤ کیا اور کہا کہ جتنا نفقہ آپ دیتے ہیں اسے چلنے والا نہیں ہے، نفقہ بڑھائیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بہت بری لگی اور آپ نے ان سے کچھ دنوں کے لیے قطع تعلق کر لیا. تب یہ آیت نازل ہے، آیت تخیر کہ آپ اختیار دے دی، جو آپ کی نکاح میں اتنے ہی نفقے کے اوپر، اتنے ہی خرچ کے اوپر رہنا چاہے جو آپ دے رہے ہیں، تو چاہے وہ آخرت چن لے، آپ کو چن لے یا دنیا کو چن لے. فتعالینا امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا، اب یا تو دنیا لے لے یا آپ کو لے لے، اختیار دے دے آپ. تو اس سے پہلے مسئلہ تخیر چل رہا ہے اور اسی کے ضمن میں خطاب بحث امہات المومنین کے تعلق سے چل رہی ہے، اور براہ راست خطاب امہات المومنین سے، اس میں اور کوئی داخل نہیں ہے. فرمایا گیا وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، تم لوگ اپنے گھروں میں جمی رہو، اور ان کے واسطے سے پوری امت کی عورتوں کو یہ پیغام ہے. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، گھروں میں قرار پکڑے رہو. اور پردے کا یہ مطلب نہیں کہ گھر میں گھسی رہو جیسے کوئی قیدی گھر میں رہتا ہے، نہیں، نکلنے کی اجازت ہے. اگر پردے کا مطلب قید و بند ہوتا تو اگلا ٹکڑا نہ لایا جاتا. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، تمہارا اصل دائرہ کار تو گھر ہے. وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، نکلنے کی ممانعت نہیں ہے، نکلو تو ایک شرط کے ساتھ کہ زمانے جاہلیت کی زیب و زینت، آرائش اور بناو سنگار کر کے مت نکلا کرو. تم اپنے دائرے کار میں رہ کر کے کام کرو. تمہارا کام کیا ہے؟ واقم الصلات، نماز قائم کرو. واتین الزکات، زکات دو. واتین اللہ و رسول، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. اپنے شوہر کا خیال رکھو، بچوں کی دیکھ ریکھ کرو، یہ تمہارا کام ہے. اس کے بعد فرمایا گیا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس، اللہ یہ ارادہ کرتا ہے کہ تم سے رجس کو ختم کر دے. رجس کے کئی مفاہیم ابن الجوزی نے بیان کیے ہیں، ان میں سے ایک مطلب بیان کیا ہے کہ اللہ معاصی گناہوں سے تم کو پاک کر دے گا، تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا. ایک ہے کہ شرک کی آلائشوں سے معاف کر دے گا، دور کر دے گا، پاک کر دے گا. اور ایک مطلب یہ ہے کہ جو اس سے پہلے تمہاری زندگیوں میں تم سے بھول چوک ہو چکی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام چیزوں سے تمہیں پاک کر دے گا. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس، اے اہل بیت، ویطہرکم تطہیرا، تم کو پوری طرح پاک کر دے. یہاں پاک کر دینے کا مطلب معصوم بنانا نہیں ہے. اگر تطہیر کا مطلب معصوم بنانا ہو کہ یہ نبی کی طرح معصوم ہو گئے، جس مسئلے کے اوپر مسئلہ امامت کو اٹھایا گیا ہے، یہ بنیادی صحیح نہیں ہے. اس لیے کہ اگر تطہیر کا مطلب گناہوں سے معصوم کر دینا یا ہو جانا مان لیا جائے، تو یہ تو عام مسلمانوں کے بارے میں بھی آیا ہے، خود من اموالہم صدقۃ تطہرہم بیا وتزکیہم،
آپ ان سے صدقہ لیجئے اور آپ ان کی تطہیر کیجئے. اگر تطہیر کا یہی مطلب ہو کہ وہ معصوم ہو گئے تو یہ خصوصیت صرف اہل بیت کی نہیں ہے, یہ خصوصیت تو عام سے ہو کر کے, خاص سے ہو کر کے عام کی طرف آ جائیے. عام مومنین کے بارے میں کہا گیا کہ ان کی تطہیر کر دے گا اللہ تبارک تعالیٰ. اور غور فرمائیے تو حقیقت میں اہل بیت سے مراد صرف امہات المومنین ہیں, جیسا کہ سورہ احزاب کی ان آیتوں کا سیاق بتا رہا ہے, اور عربی زبان کے اندر بھی اہل بیت صرف بیوی کو کہا جاتا ہے. اور اس کی نظیر قرآن حکیم میں سورہ ہود کے اندر موجود ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, وَلَمَّا جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا سَلَامًا وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا سَلَامًا قَالَ سَلَامٌ فَمَا لَبِثَ أَنْ جَاءَ بِعِجْلٍ حَنِيذٍ فَلَمَّا رَأَى أَيْدِيَهُمْ لَا تَصِلُ إِلَيْهِ نَكِرَهُمْ وَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفَةً قَالُوا لَا تَخَفْ إِنَّا أُرْسِلْنَا إِلَى قَوْمِ لُوطٍ وَامْرَأَتُهُ قَائِمَةٌ فَضَحِكَتْ فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقَ وَمِنْ وَرَاءِ إِسْحَاقَ يَعْقُوبَ قالت يا ويلتا أألد وأنا عجوز وهذا بالي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. یہ ایک واقعہ ہے کہ اللہ تبارک تعالی نے حکم دیا فرشتوں کو کہ جا کر کے لوط کی بستی صدوم کو الٹ دو. تو فرشتے سب سے پہلے صدوم بستی نہیں گئے, بلکہ چونکہ حضرت لوط علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے ہوتے ہیں, ابراہیم خلیل اللہ کے پاس پہلے وہ فرشتے آئے, انسانی شکل میں تھے. ان کو دیکھ کر کے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کو ایک جگہ بٹھایا مہمان خانے میں, اور فوراً گئے بھنا ہوا بچڑا لا کر کے ان کے سامنے رکھ دیا. بھنا ہوا بچڑا ان کے سامنے رکھا ہوا ہے, اور جب دیکھا کہ ان کے ہاتھ بچڑے کی طرف نہیں بڑھ رہے تو ڈر گئے, تو شاید یہ میرا نمک نہیں کھانا چاہتا, لگتا ہے میرے دشمن ہے, ڈر گئے. اس سے ایک بات تو یہ معلوم ہوئی کہ نبیوں کو غیب کا علم نہیں ہوتا. دیکھو فرشتے انسانی شکل میں ہیں, ابراہیم خلیل اللہ تو کوئی علم نہیں ہے کہ یہ فرشتے ہیں کہ انسان ہیں, ان کو یہ معلوم ہے کہ انسان ہی ہے, اسی وجہ سے تو بھنا وہ بچھڑا لے کر کے آئے. دوسرا مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ نوری مخلوق اگر مادی شکل میں آ جائے تب بھی وہ کھانے کے محتاج نہیں ہوتی. اسی طرح اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نور کا بنا ہوا مان لیا جائے نوری مخلوق, تب تو آپ کو کھانے کی حاجت نہیں ہونی چاہیے, جبکہ آپ کھانا کھایا کرتے تھے. اسی طریقے سے جب ان کو ڈر محسوس ہوا تو فرشتوں نے کہا, قالوا لا تخف, آپ ڈریے نہیں, ہم لوگ انسان نہیں ہیں, ہم فرشتے ہیں. اِنَّا اُرْسِلْنَا إِلَى قَوْمِ لُوطٍ, ہم قوم لوط کو تباہ و برباد کرنے کے لیے بھیجے گئے ہیں. اب جب ان کا ڈر ختم ہوا, دروازے کے پیچھے سے ان کی بیوی ان کے پریشانی دیکھ رہی تھی, ڈر کے بعد جب یہ خوش ہوئے تو دروازے پر کھڑی ان کی بیوی ہنس پڑی. وَامْرَأَتُهُ قَائِمَةٌ, ان کی بیوی کھڑی ہوئی تھی, فَضَحِكَتْ, ہنس پڑی. تو فرشتوں نے کہا کہ ہم اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے تم کو اسحاق کی بشارت دیتے ہیں کہ تمہارا اسحاق پیدا ہوں گے, اور پوتے کی بھی بشارت اللہ ہم لوگوں کی طرف سے آپ کو دے رہا ہے کہ پوتا بھی ہوگا, اس کا نام یعقوب رہے گا, بیٹے کا نام اسحاق اور پوتے کا نام یعقوب. تو کہنے لگی, قالت یا ویلتا علیدو, میرے بچہ پیدا ہوگا, مانا عجوز, میں بڑھیا ہوں, وہادہ باری شیخہ, یہ میرے شوہر بہت بوڑھے ہیں, انہذا لشیء عجیب, ایسا کیسے ہو سکتا ہے, جوانی کا موسم تو گزر چکا ہے, بچے جس موسم میں پیدا ہوتے ہیں, جس عالم میں پیدا ہوتا ہے وہ عالم, وہ موسم جوانی کا, وہ تو گزر چکا ہے, ایسا کیسے ہو سکتا ہے, انہا لذ لشیء عجیب, یہ تو بہت عجیب بات ہے. قالو, تو فرشتوں نے کہا, اتعجبین من امر اللہ, کیا تم اللہ کے حکم سے تعجب کرتی ہو, رحمت اللہ و برکاتہ علیکم اہل البیت, اللہ کی رحمت اور اس کی برکتیں ہوں تم پر اے اہل بیت. یہاں اہل بیت سے مراد صرف اور صرف حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی ہیں, حضرت سارا ہے. اور یہاں جو علیکم استعمال ہوا, زیادہ سے زیادہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس میں حضرت ابراہیم بھی شامل ہیں, اور تغلیباً ضمیر مذکر استعمال کیا گیا. اسی وجہ سے اگر کوئی شیعہ یہ اعتراض کرے کہ وَيُطَهِّرَكُمْ, تطہیرہ میں ضمیر مذکر کم لائی گئی ہے, کیوں لائی گئی, اس سے مراد یہ ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں امہات المومنین مراد نہیں, دوسرے لوگ مراد ہیں, تو ٹھیک ہے امہات المومنین اگر مراد نہیں ہے اور ضمیر کم ہے تو تم فاطمہ کو بھی نکال دو اس میں سے, فاطمہ کو نکال دو, جبکہ تم خود کہتے ہو کہ اس میں حضرت فاطمہ شامل ہیں. تو وہ اعتراض جو سنیوں پر کیا جاتا ہے وہ اعتراض تو تمہارے اوپر بھی ہوتا ہے. اور اس سلسلے میں اگر ترمذی کی ایک روایت باب فضائل فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ,
امام ترمذی کتاب المناقب میں لائے حضرت ام سلمہ سے, اگر وہ حدیث نگاہوں کے سامنے رکھ لی جائے تو مسئلہ بالکل واضح ہو جاتا ہے. حدیث اس طرح, وعن ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جلل علی الحسن والحسین وعلی وفاطمۃ کساء ثم قال اللهم هؤلاء اهل بيتي وخاصتي. فقالت ام سلمة رضی اللہ تعالی عنہا وانا معهم یا رسول اللہ قال انت الى خیر. رواہ الترمذی فی کتاب المناقب. حضرت امام ترمذی سجس کو کتاب المناقب میں راویہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت ام سلمہ ہے. حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ حسین کو بلایا, ایک چادر تھی, آپ نے چادر اوڑھ لی, اس کے اندر حضرت حسن کو بلا کر کے اندر کر لیا, حضرت حسین کو بلایا ان کو اندر کر لیا, علی کو بلایا ان کو اندر کر لیا, وفاطمہ اور فاطمہ کو اندر کر لیا. کس چیز میں؟ کیسا ان ایک چادر تھی. اس حدیث کو اسی وجہ سے حدیث کیسا کہا جاتا ہے, چادر والی حدیث. سب کو اندر کر لیا, کتنے لوگ ہوئے؟ حضرت حسن, حسین, علی, فاطمہ, محمد, یہ پاک پنجتن ہے. سوال یہ ہے کہ ان کو پاک کیوں کہا جاتا ہے؟ پاک کیوں کہا جاتا ہے؟ اسی تطہیر کے بنا پر. اگر پاک کا یہ مطلب ہے کہ معصوم, تو یہ تصور بالکل غلط ہے. یہ تصور قرآن حکیم کی روح سے بالکل باطل ہے. وہاں تطہیر کا وہ مطلب نہیں جو شیعہ حضرات لیتے ہیں, معصوم ہونے کا معنی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو چادر میں لینے کے بعد, کل پانچ ہوئے, حسن جلل علی الحسن والحسین وعلی وفاطمہ اور خدا, اس طرح پانچ اس چادر کے اندر ہو گئے. اور آپ نے فرمایا اللہم ہاؤلاء اہل بیتی, اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں. اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں, کیا مطلب؟ قرآن حکیم کا اسلوب تو بتا رہا ہے کہ اہل بیت سے مراد بیویاں ہوتی ہیں. یہاں مفسرین اور شارحین حدیث نے یہ بتایا ہے کہ یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ آیت کریمہ پڑھی, آپ نازل ہوئی, اور اہل بیت کا مقام دیکھا, اپنی بیویوں کا مقام دیکھا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں نواسوں, داماد اور بیٹی کے بارے میں بھی دعا کی کہ اے اللہ جس طریقے سے تو نے میری بیویوں کو مقام عطا کیا ہے, اہل بیت کو میرے مقام عطا کیا, ان کو بھی اہل بیت میں شامل کر لے. یہ مطلب ہے. اس طریقے سے آیت قرآنیہ میں اور حدیث پاک میں جو بظاہر تعارض دکھتا ہے, وہ تعارض دفع ہو جاتا ہے اور دونوں میں تطبیق ہو جاتی ہے. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ کے رسول میں بھی ان میں سے, مانا ماہوم یا رسول اللہ. قال انت الى خیر, تو پہلے سے اس میں داخل ہے, تو پہلے سے بھلائی کی طرف ہے, تو پہلے سے اس میں داخل ہے. اور قرآن حکیم کے اسلوب کو اگر دیکھیے تو ایک ان پڑھ آدمی بھی ترجمے کے ذریعے عربی اسلوب سے ناواقف, وہ تب بھی بتا دے گا کہ یہ سیاق جو چل رہا ہے صرف اور صرف امہات المومنین کے لیے اور کسی کے لیے نہیں ہے. اور اہل بیت کے لیے مذکر کی ضمیر لانا یہ عربی زبان کا ایک اسلوب ہے, عربی زبان کا ایک ضابطہ ہے اور قاعدہ ہے, جسے قرآن حکیم نے اس جگہ استعمال فرمایا ہے جو جگہ میں نے ابھی بیان کیا اور جس جگہ کی طرف ابھی میں نے اشارہ کیا. تو یہ بحث تھی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے. ان کے بارے میں ایک آخری بات اور جان لینا ضروری ہے, وہ یہ ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت حسن جو کہ ان کے بڑے بھائیوں سے ایک سال چھوٹے ہیں, اور ان کی پیدائش 5 شعبان سن 4 ہجری میں ہوئی. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو ہجرت کے چوتھے سال یعنی 4 ہجری کے اندر 5 شعبان کو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے. اور آپ کی شہادت میدان کربلا میں سبائیوں کے ہاتھوں عاشورہ کے دن 61 ہجری میں 10 محرم الحرام کو, 61 ہجری کو, ایک روایت کے مطابق 52 سال کی عمر میں, 54 سال کی عمر میں, جیسا کہ مولانا سیف الرحمان صاحب نے لکھا ہے بلوغ المرام کے اندر اس کی شرح کرتے ہوئے, اور جیسا کہ حافظ ابن حجر نے تقریب التہذیب کے اندر 56 سال لکھا ہے, بعد لوگ 54 سال کی طرف گئے. میرا رجحان زیادہ تر اس طرف ہے کہ اس وقت جب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی تو اس وقت آپ 56 سال کے تھے. اس لیے کہ یہ یوں بھی سمجھ میں آتا ہے کہ اگر مان لیا جائے کہ آپ کی عمر 54 سال کی تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے تشریف لے گئے تو اس وقت ان کی عمر حضرت حسین کی کم سے کم 2-3 سال نہیں ہوگی. اور 2-3 سال میں بچے ٹھیک سے چلنا, سمجھنا اور حدیث کو سمجھنا
یہ ان کے بس کا نہیں ہوتا, جبکہ ان سے کچھ روایتیں بھی ہیں. اس کا مطلب ہے کہ کافی سوجھ بوجھ والے تھے, یہی کوئی 6-7 سال کی عمر تھی ان کی, یہ حدیثوں کو سمجھ لیتے تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو اچھی طرح سمجھ لیتے. لہذا میرا رجحان اس طرف ہے کہ جب آپ کی شہادت ہوئی سن 61 ہجری میں عاشورا کو میدان کربلا میں, اس وقت حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر تقریباً 65 سال یا 66 سال کی تھی. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میدان کربلا میں جو شہادت آپ کو ملی, یہ کس قسم کی شہادت ہے؟ شہادت کی کئی قسمیں ہیں, میں چاہتا ہوں کہ ان تمام شہادتوں کو روشنی ڈال دوں. حدیث پاکستان, وان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال الشہداء خمسۃ المطعون والمبتون والغریق وصاحب الحدم والشہداء فی سبیل اللہ, رواہ البخاری فی کتاب الجہاد والسیر. حضرت امام بخاری حدیث پاک کو ایسے کتاب الجہاد والسیر کے اندر لائے, راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شہیدوں کی 5 قسمیں ہیں. ایک تو وہ آدمی جو طاعون کے مرض سے مر جائے, وہ بھی شہید. جو آدمی پیٹ کے کسی مرض سے مر جائے, وہ بھی شہید. اور جو آدمی غرق ہو کر ڈوب کر کے مر جائے, وہ بھی شہید. اور اسی طریقے سے جو آدمی کسی بلڈنگ کے کسی مکان کے گر جانے سے دب کر کے مر جائے, وہ بھی شہید. اور وہ شہداء فی سبیل اللہ آدھا اسلام سے لڑتے ہوئے شہید ہو جائے, وہ بھی شہید ہے. تو اس حدیث پاک میں بخاری کی جو یہ روایت ہے, اس میں شہیدوں کی 5 قسمیں ہوئیں. اس طرح ایک اور روایت جسے امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کتاب الجنائز کے اندر لائے ہیں, اس کو بھی ملا لیتے ہیں. وہ حضرت سعید بن زید سے, حضرت سعید بن زید کی روایت اس طرح ہے, وان سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من قتل دون ماله فهو شہید, ومن قتل دون دینه فهو شہید, ومن قتل دون دمی فهو شہید, ومن قتل دون اهلی فهو شہید. رواہ ترمذی فی کتاب الجنائز. حضرت امام ترمذی اس حدیث کو کتاب الجنائز میں لائے. حضرت سعید بن زید فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے کہ جو آدمی اپنے دین کے لیے مارا جائے, یا پہلے فرمایا مال کے لیے مارا جائے, مال بچاتے ہوئے, گھر میں کوئی چور گھسائے, مال بچانے کے لیے مار دیا گیا, وہ شہید. جو آدمی اپنا دین بچاتے ہوئے مارا گیا, وہ بھی شہید. جو آدمی خون کے بدلے مارا گیا, وہ آدمی بھی شہید. اور اسی طریقے سے جو آدمی اپنے اہل و عیال کو بچانے کے لیے مارا گیا, وہ بھی شہید. ایک اور حدیث حضرت جابر ابن عتیق سے, وہ بھی سن لے. اس طرح کل شہیدوں کی تعداد 13 ہو جاتی ہے, شہیدوں کی 13 قسمیں. جابر بن عتیق کی روایت اس طرح ہے, وان جابر بن عتیق رضی اللہ تعالی عنہ انہ مریض فاتہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعودہ فقال قائل من اہلہ ان کنا لنرجو ان تکون وفاتہ قتل شہادت فی سبیل اللہ, فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الشہداء امتی اذا لقلیل القتل فی سبیل اللہ شہادہ والمبتون شہادت والمرأة تموت بجمع شهادة يعني الحاملة والغريق والحريق والمجنوب يعني ذات الجنب شهادة. رواه ابن ماجہ في كتاب الجهاد. حضرت امام ابن ماجہ اس حدیث پاک کو کتاب الجہاد میں لے, یہ ابن ماجہ کی روایت, کتاب الجہاد کی روایت ہے. حضرت جابر بن عتیق فرماتے ہیں کہ وہ بیمار ہوئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عیادت کو آئے, چل چلاؤ کا ٹائم تھا, تو ان کے کسی گھر کے خاندان کے آدمی نے کہا کہ اب ہم کو امید یہ تھی کہ ان کو اللہ تبارک و تعالی شہادت فی سبیل اللہ عطا کرے گا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تب تو میری امت کے شہیدوں کی تعداد بہت کم ہو گئی, کہ جو جنگ میں مارا جائے اللہ کے راستے میں لڑتے ہوئے مارا جائے وہی شہید ہے. اس طرح تو میری امت کے شہیدوں کی تعداد بہت کم ہو جائے گی. ان شہدا امتی اذا لقلیل, میرے امت کے شہدا کی تعداد تو بہت قلیل ہوگی. پھر آپ نے فرمایا کہ جو آدمی اللہ کے راستے میں لڑتے ہوئے مارا گیا وہ تو شہید ہے ہی. اسی طریقے سے جو آدمی پیٹ کے مرض میں طاعون کے مرض میں مرا وہ شہید ہے. اسی طریقے سے وہ عورت جو حمل کی حالت میں مر گئی, والمرأۃ تموت بجمعین یعنی الحاملہ, وہ بھی شہید ہے. اور اسی طریقے سے جو آدمی ڈوب کر مر جائے, جو آدمی جل کر مر جائے, یہ اضافہ ہے. غریق تو پہلی روایت میں بھی ہے, حریق جو جل کر مر جائے. اسی طریقے سے ایک اور روایت کا, ایک اور چیز کا اضافہ ہے, ایک اور شہید کا. والمجنوب یعنی ذات الجنب,
یعنی پہلو کی بیماری ہو, کوئی بیماری ہوتی ذات الجم اس میں مبتلا ہو کر کے مر جائے تو بھی شہادہ. اس طرح ان تینوں روایتوں کو سامنے رکھنے کے بعد شہیدوں کی کل 13 قسمیں نکلتی ہیں. سوال یہ کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو شہادت ملی ان 13 قسموں میں سے کون سی شہادت ہے؟ تو ذہن میں رکھا جائے یہ بات کہ جس طرح آدائے اسلام سے لڑتے ہوئے آدمی اگر مارا جائے تو شہید ہوتا ہے, اسی طرح اگر کسی غلط فہمی کی بنا پر آپس میں دو مسلمان کی میں حق پر ہوں وہ سمجھے میں حق پر ہوں, اس طرح دونوں آپس میں لڑ جائیں اور اس میں کوئی مسلمان مارا جائے تب بھی شہید ہے. اس لیے کہ حضرت علی اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان جو جنگ جمل ہوئی ہے غلط فہمی کی بنیاد پر ہوئی, دونوں طرف کے آدمی مارے گئے, کون ہے؟ اپنوں نے اپنوں کو مارا ہے, ظاہر شہید ہے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو جنگ صفین 90,000 آدمی مارے گئے, ایک نے دوسرے کو مارا, ایک مسلمان نے دوسرے کو مارا, یہ کون سے شہید ہیں؟ غلط فہمی کی بنیاد پر ایک مسلمان نے دوسرے کو مارا, لہذا جو مسلمان بھی مارے گئے غلط فہمی کی بنیاد پر وہ سب کے سب قتل فی شہادت اللہ, یعنی حکمی شہید نہیں بلکہ حقیقی شہید کے دائرے میں آتے ہیں. اس چیز کو سامنے رکھ کر کے فیصلہ کیا جا سکتا ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حکمی شہید نہیں بلکہ حقیقی شہید ہیں, اس لیے کہ غلط فہمی کی بنیاد پر یا اسی طریقے سے ایک سازش کی بنیاد پر نام کے مسلمانوں نے ایک مسلمان کو نواسے رسول کو شہید کیا. یہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کچھ ضروری باتیں تھیں جو میں نے گوش گزار کی. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں نیک عمل سے سچی طلب کی توفیق عطا فرمائے اور اس بات کی توفیق دے کہ ہم حقائق کو اس کے صحیح تناظر میں دیکھیں اور غلط فہمیوں کو اپنے پاس پھٹکنے نہ دیں. آخر دعوانا الحمدللہ رب. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق. محترم صدر اجلاس, حضرات علماء کرام, محترم بزرگوں, نوجوان بھائیوں, پیارے بچوں, پردہ نشین ماں اور بہنوں, فن تاریخ کا کام بس اتنا ہی ہے, فن تاریخ کا کام بس اتنا ہی ہے کہ وہ واقعات کو, حقائق کو انڈیمینشڈ, بلا کم و کاست, ایز اٹ از, من وان بیان کر دے. اب کسی واقعے سے کیا نتائج برآمد ہوتے ہیں اور ان واقعات سے کسی فرد یا جماعت کے اوپر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں, یہ فن تاریخ کے دائرے سے باہر ہے, یہ فن تاریخ کا کام نہیں,
یہ تاریخ نہیں بلکہ فقہ التاریخ. قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ کوئی واقعہ بیان کیا جائے تو اس میں کسی جانبداری کو دخل نہ دیا جائے. واقعے کو اس کے صحیح تناظر میں پیش کر دیا جائے. مثلا آدم کے دو بیٹوں کا واقعہ ہے, حابیل اور قابیل کا. قرآن حکیم خود یہ بتاتا ہے کہ اللہ اپنے رسول کو خطاب کر کے کہتا ہے, وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ, آپ آدم کے دونوں بیٹوں کا واقعہ حقیقت کی روشنی میں بیان کر دیجیے. بلا کمی بیشی کے یہیں ہمیں یہ نقطہ ملا کہ مورخ کو ہمیشہ غیر جانبدار ہونا چاہیے. اگر کسی تاریخی واقعے میں مورخ اپنے کسی خاص جذبے, کسی خاص موقف, کسی خاص نظریے کو دخل دیتا ہے تو یہ تاریخ کے ساتھ ناانصافی ہے. کربلا کے واقعے میں ایسا ہی ہوا ہے. یہی وجہ ہے کہ واقعے کربلا کے اوپر غلط فہمیوں کے اتنے دبیس پردے پڑے ہوئے ہیں کہ ان دبیس پردوں کو اٹھا کر حقیقت کے رخ روشن کو دیکھنا کافی دشوار, کافی مشکل نظر آتا ہے. آج ہماری کوشش یہ ہوگی کہ ان دبیس پردوں کو اٹھایا جائے اور حقیقت کو واشگاف کیا جائے اور حقیقت کے رخ زیبہ کو سامنے لے آیا جائے. آئیے ذرا پیچھے چلتے ہیں. ہمارے نبی جن کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی پیدائش عام الفیل میں ہوئی, ہاتھی کا سال, یعنی جس سال ابرہہ ہاتھی سواروں کا ایک بڑا لشکر لے کر کعبہ کو ڈھانے کی غرض سے نکلا اور وادی محصر میں پہنچا تو اللہ تعالی نے چڑیوں کے غولوں کو بھیج کر کے اس پورے لشکر کو ہاتھیوں سمیت اسف معقول بنا دیا. جس سال یہ واقعہ ہوا, ابرہہ کا کعبہ کے ڈھانے کی غرض سے نکلنا, اسی سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش. پیر کا دن ہے, صبح کی ساعت ہے, اور جب آپ 40 سال کے ہوئے تو آپ کو نبی بنایا گیا. آپ منصب نبوت پر سرفراز کیے گئے, سے سرفراز کیے. پیدائش سے لے کر کے 40 سال تک آپ صرف محمد ہیں, اور 40 سال کے بعد سے لے کر کے
63 سال تک آپ محمد الرسول اللہ, آپ کی کل عمر مبارک 63 سال ہے, جس میں 23 سالہ آپ کی نبوی زندگی ہے. ربیع الاول میں آپ کا انتقال ہوتا ہے, تاریخ کے مطابق 12 ربیع الاول. اس کے بعد زمام خلافت حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں میں آتی ہے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدت خلافت کل 2 سال 3 مہینے 10 دن. اس کے بعد زمام خلافت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں آتی. آپ کی مدت خلافت کل 10 سال 6 مہینے 4 دن. اس کے بعد زمام خلافت ہاتھ میں آتی ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں میں, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد محترم بھی ہیں. آپ کی مدت خلافت کل 15 سال ہے, اور 12 سال, اور سن 35 ہجری 16 ذی الحج کو بلوائیوں کے ہاتھوں آپ شہید ہوئے. اس کے بعد زمام خلافت ہاتھ میں آتی ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدت خلافت کل 5 سال ہے, اور آپ کو 47 ہجری کے اندر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تو شہید کیا ابو لولو فیروز نے بحالت نماز, اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ابن ملجم نے قتل کیا. یہ واقعہ 47 ہجری کا ہے. حضرت حسن جو کہ آپ کے بڑے بیٹے ہیں, انہوں نے یہ سوچا کہ اپنے والد کو کوفہ سے مدینہ لائیں, اور حضرت فاطمہ یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی محترمہ ان کے بغل میں ان کو دفن کریں. صندوق میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش رکھی گئی, کافور ڈالا گیا, ایک اونٹ پر صندوق رکھ کر کے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ کی طرف چلے. راستے میں بنو طے کے علاقے میں جب پہنچے تو وہاں کے ڈاکوؤں نے یہ دیکھا کہ ایک آدمی اونٹ کے اوپر ایک بڑا سا صندوق لادے جا رہا ہے, لگتا ہے اس میں مال و منال کچھ زیادہ ہی ہے. انہوں نے اونٹ کو ان سے چھین کر کے اپنی راہ لی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش کا کیا ہوا آج تک کسی کو کچھ خبر نہیں ہے. رہا نجف اشرف میں حضرت علی کا مدفون ہونا, یہ تاریخی حقائق سے ثابت نہیں ہے, بلکہ اس جگہ تو مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دفن ہے. اگر رافضیوں کو معلوم ہو جائے تو وہاں دعا پڑھنے کے بجائے وہاں سنگواری کریں. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بعد زمام خلافت 12 رمضان 47 ہجری کے اندر آپ کے بڑے بیٹے حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھوں میں آئی. لیکن انہوں نے دیکھا کہ امت میں انتشار بڑھتا جا رہا ہے, امت کی نیا کو پار لگانے کے لیے, امت کو صحیح رخ پر باقی رکھنے کے لیے کسی انتہائی مدبر
خلیفہ کی ضرورت ہے، لہذا انہوں نے چند ہی مہینوں بعد 22 رمضان سن 40 ہجری کے اندر یہ خلیفہ بنے، اور چند ہی مہینوں بعد سن 41 میں، رمضان کے بعد محرم سے اسلامی مہینے کا آغاز ہوتا ہے، تو سن 40 کے اندر آپ خلیفہ بنے 12 رمضان کو، اور محرم کے بعد ربیع الاول کی 14 تاریخ کو، میرا خیال یہ کہ ربیع الاول کے اواخر میں، حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے حق میں خلافت سے دستبردار ہو گئے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کون ہیں؟ یہ ہجرت سے 17 سال پہلے پیدا ہوئے. یہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے 6 سال چھوٹے ہیں. ان کے باپ کا نام ابو سفیان ہے، جو مکہ کے سردار تھے اور ایک مشہور صحابی ہیں، اسی وجہ سے ان کو معاویہ ابن ابی سفیان کہا جاتا ہے. ایک طرف تو یہ ایک صحابی کے بیٹے ہیں، دوسری طرف یہ مکہ کے سردار کے بیٹے ہیں. اور دیکھا جائے تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سالے محترم ہیں، اس لیے کہ ابو سفیان کی بیٹی ام حبیبہ اور حضرت معاویہ کی بہن حضرت ام حبیبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئی تھی، آپ کی منکوہ تھی. اس طرح حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سالے بھی ہوتے ہیں. اور تاریخ کا طالب علم جانتا ہے کہ دہات العرب 4 ہیں. داہیہ کہتے ہیں سیاست داں کو، بہت ہی مدبر، بہت بڑا سیاست داں، بہت ہی چالاک، بڑا ہی کلیور، کلیورسٹ. عربی میں انتہائی کلیور کو داہیہ بولتے ہیں، جس کی جمع آتی ہے دہات. تو 4 آدمی دہات العرب کہے جاتے تھے، عرب کے مانے ہوئے مدبر، عرب کے مانے ہوئے سیاست داں، رفتار سیاست کے اوپر جن کی بڑی زبردست نگاہ ہوتی تھی. ان 4 میں ایک حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک تو زیاد ابن ابی، دوسرے حضرت معاویہ، تیسرے حضرت ابو موسیٰ اشعری، چوتھے حضرت عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ 4 دہات العرب کہے جاتے تھے، گویا کہ عرب کے 4 مشہور سیاست دانوں میں اور مدبرین میں ایک نمایاں مقام حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل تھا. یہ الجھے اور پیچیدہ مسائل کو بہت ہی خوش اسلوبی کے ساتھ اپنے ناخن تدبیر سے حل کر لیا کرتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں انہیں شام کا گورنر بنایا گیا. عجیب بات تو یہ ہے کہ خلیفہ بننے سے 20 سال پہلے تک یہ شام کے گورنر رہے، اور خلیفہ بننے کے 20 سال تک بڑی آن بان اور انتہائی شوکت اور عظمت و جبروت کے ساتھ انہوں نے حکومت کی. کہیں کسی فتنے نے سر ابھارنا چاہا، کوشش یہ ہوئی کہ اس فتنے کو پوری طرح دبا دیا جائے، فتنے کو پوری طرح کچل دیا جائے. اور قرآن حکیم جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اترتا تھا تو آپ تو امی تھے، جانتے ہو امی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ایک نام نہاد سنی مولوی نے امی کا ترجمہ جاہل کر دیا، خود انہی کے مسلک والوں نے اسے بہت پیٹا. امی کا مطلب جاہل نہیں ہوتا، بلکہ امی کہتے ہیں الذی لا یقرأ ولا یکتب، الامی جو نہ پڑھ سکے نہ لکھ سکے اس کو امی کہتے ہیں. الذی لا یقرأ ولا یکتب، جو نہ لکھ سکے نہ پڑھ سکے وہ الامی، اس کو امی کہا جاتا ہے. امی کا مطلب جاہل نہیں ہوتا. تو آپ امی تھے، خود قرآن حکیم نے کہا وما كنت تتلو من قبل من کتاب ولا تخطه بيمينك اذا لارتاب والمبطلون. اے ہمارے ابھی باپ کا حال تو یہ ہے کہ آپ کو تو پڑھنا نہیں آتا، آپ کو دایاں سے لکھنا نہیں آتا. اگر آپ کو پڑھنا آتا، اگر آپ کو لکھنا آتا، تب باطل پرستوں کو شک کی گنجائش ہوتی. یہ تو پڑھا لکھا ہے، کسی یونیورسٹی کا
اسکالر ہے, فاضل ہے, اس وجہ سے اتنی اتنی بڑی بات کہتا ہے اور اسے قرآن کہہ کر کے پیش کرتا ہے. لیکن اے ہمارے حبیب, آپ کی امیت قرآن حکیم کے منزل من اللہ ہونے کی دلیل ہے. اور جب قرآن حکیم اترتا تو ایک تو خود آپ اسے بائی ہارٹ کرتے, محفوظ کرتے, اسی وجہ سے جب قرآن اترتا تو اس کو یاد کرنے کے لیے, بائی ہارٹ کرنے کے لیے کہ جلدی سے حفظ ہو جائے, آپ اپنی زبان کو بڑی تیزی سے حرکت دیتے تھے, جس پر آپ کو وارننگ دی گئی کہ بائی ہارٹ کرنے کے لیے آپ کو زبان کی حرکت ضروری نہیں ہے, بلکہ دل میں بٹھانا یہ ہمارا کام ہے. لا تحرک بھی لسانک لتعجل بھی, ان علینا جمعہ وقرآن فاذا قرانہ فاتبع قرآن. اللہ تبارک و تعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں بٹھانے کی قرآن کو ذمہ داری لی, سینوں میں محفوظ کرنے کی ذمہ داری لی, سفینوں میں بھی محفوظ کرنے کی ذمہ داری لی. ایک طرف تو قرآن سینوں میں محفوظ ہوتا گیا, اور دوسری طرف جیسے جیسے قرآن اترتا آپ کچھ لوگوں کو بلاتے اور قرآن جو اترتا اسے لکھوا لیا کرتے, ان کو کاتبین وحی کہتے ہیں. جانتے ہیں کاتبین وحی کی کل تعداد مفسرین نے 42 لکھی ہے. ان 42 کاتبین وحی میں نمایاں مقام حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے. اگر حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قابل اعتبار نہ ہوتے تو اتنی بڑی ذمہ داری کم سے کم ہمارا رسول تو نہیں دے سکتا تھا. کاتبین وحی میں حضرت معاویہ کے ایک نمایاں مقام ہونا اس بات کی بیین دلیل ہے کہ انتہائی زیرک, انتہائی ہوش مند, انتہائی کلیور اور بڑے ہی دانشور اور بڑے ہی ذی فہم تھے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ بتایا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ بڑے قریبی رشتہ دار ہوتے ہیں اور باگہرا تعلق ہے حضرت معاویہ کے گھرانے سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں ایک بات نوٹ ڈاؤن کرنے کے لائق ہے, ذہن نشین کیے جانے کے لائق ہے, وہ یہ ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے سن 41 میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے حق میں خلافت سے دستبرداری حاصل کر لی. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنا خلیفہ تسلیم کرتے تھے. ورنہ اگر وہ باطل پرست ہوتے تو کبھی بھی حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ معاویہ کے حق میں خلافت سے دستبردار نہیں ہوتے تھے. جب آپ کی عمر مبارک 70 سے متجاوز ہوئی اور انہیں ایسا محسوس ہونے لگا کہ ہو سکتا ہے کہ قضا اب آئے تب آئے, لیکن میرے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد ایسا نہ ہو کہ امت میں طرح طرح کے فتنے اٹھ کھڑے ہوں, یہ خدشہ آپ کو اندر اندر کھائے جا رہا تھا. معاف کیجئے گا, دوحات العرب میں ایک حضرت مغیر ابن شعبہ ہیں. سن 51 کے اندر حضرت مغیر ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تحریک سے ہی حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یزید کے تعلق سے ممالک اسلامیہ کے تمام صوبوں میں استصواب رائے کی مہم جاری فرما دی. آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ حضرت یزید کو خلیفہ بنانے کی تحریک پیش کرنے والا ایک انتہائی زیرک صحابی ہے مغیرہ بن شعبہ, اور یہ بات اور اس طریقے کی تحریک چلانے کے لیے
ایک انتہائی مدبر، ایک انتہائی زیرک سیاست داہی کر سکتا ہے اور تحریک چلانے کے لیے بول سکتا ہے. پہلے تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پسو پیش میں مبتلا رہے، اس لیے کہ بات بیٹے کی تھی، لیکن مغیرہ ابن شعبہ کی نگاہیں جو دیکھ رہی تھی اول وحلہ میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو دیکھ نہیں سکے. بعد میں چونکہ وہ دوحات العرب میں سے ایک تھے، بعد میں ان کی نگاہ وہاں تک پہنچی. حضرت مغیرہ ابن شعبہ کیا دیکھ رہے تھے وہ میں بتانا چاہتا ہوں. کسی بھی آدمی کو اس وقت خلیفہ بنایا جاتا انتشار اور فتنے پیدا ہونے لازمی تھے. صرف ایک ہی شخصیت تھی جس کے اوپر تمام لوگ متفق ہو سکتے تھے اور وہ حضرت یزید تھے. وجہ یہ تھی کہ حضرت یزید ان کا ننیحالی رشتہ شام کے بہت طاقتور قبیلے قلب سے تھا. ان کی ماں، حضرت یزید کی ماں اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک بیوی میسون بنت بہدل، وہ قبیلے قلب سے تعلق رکھتی تھی. اور قبیلے قلب یہ شام کا ایک انتہائی مضبوط اور طاقتور قبیلہ تھا، یہ جس کی حمایت کر دیتا اس کا خلیفہ بننا، اس کا طاقتور ہونا یہ لازم تھا. تو ننیحالی رشتے سے یہ قبیلے قلب سے گہرا تعلق رکھتے تھے، اور عرب میں شام کے ایریے میں جو عرب پہلے سے آئے وہ یہی قلبی ہیں، بعد میں جو آئے وہ مزری ہیں. تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزری ہیں. اس طرح مزر اور قلب دونوں کے دونوں کسی کے اوپر اگر متفق ہو جاتے تو اس کی حکومت کو استحکام اور کنسولیڈیشن ملنا یہ لازم تھا. ماں قبیلے قلب کی اور باپ وقت کا خلیفہ، تمام شام کے لوگ ان کی ایک ایک ادا کے اوپر جان قربان کر دینے کے لیے تیار. حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں نے یہی بات دیکھی، اور بات میں حضرت امیر معاویہ بھی اس پوائنٹ کو سمجھ گئے، اور انہوں نے اپنی ہی حیات میں سن 51 کے اندر یہ تحریک چلائی کہ سن 51 ہجری میں کہ ممالک اسلامیہ کے تمام صوبوں کے معزز لوگوں کو بلایا گیا اور اس استصواب رائے کیا گیا کہ یزید کے بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے، میرے بعد انہیں خلیفہ بنایا جانا صحیح ہے؟ 100% ووٹ حضرت یزید کے حق میں آئے. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر حضرت یزید شرابی تھے، کبابی تھے، عیش پرست تھے، اور جیسا کہ مرکز گریز لوگ، فتنہ پرداز لوگ اس شخص کے بارے میں اس طرح کی واہیات باتیں پھیلاتے رہتے ہیں، تو سوال یہ ہے کہ ممالک اسلامیہ کے تمام صوبوں کے گورنروں اور تمام صوبوں کے معززین کس طریقے سے یزید کی سربراہی پر اور خلافت پر متفق ہوتے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ 26 رجب سن 60 کے اندر انتقال کرتے ہیں، اور اس کے دو دن کے بعد 28 رجب سن 60 کو یزید کے ہاتھ میں زمام خلافت آ جاتی ہے، اور یزید کی خلافت کی کل مدت 3 سال 9 مہینے ہے.
پیدائش کے بارے میں اگر آپ کو جاننا ہے تو بعہد خلافت فاروقی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں سن 22 ہجری کے اندر یزید کی پیدائش ہوتی ہے اور 28 رجب سن 60 کو یہ خلیفہ بنتے ہیں. 3 سال 9 مہینے کل مدت خلافت ہے. 42 سال کی عمر میں 14 ربیع الاول کو ایک مقام ہے مقام حوارین جو دمشق اور تزمر کے درمیان ہے, وہاں بعارضہ نقرس ایک بیماری ہوتی ہے, عارضہ مانے بیماری, تو بعارضہ نقرس نقرس کی بیماری میں مبتلا ہو کر کے وہیں انتقال کر جاتے ہیں. اور جوش عقیدت اور محبت دیکھیے لوگوں کا کہ دمشق تک ان کی ناش کو ہاتھوں پر لوگ لائے, کسی چیز پر اٹھا کر نہیں, ہاتھوں کے اوپر لائے. بتائیے ایک غلط کار آدمی کے ساتھ اس طریقے کی عقیدت کا اظہار کیا جانا, کیا یہ ممکنات میں سے ہے, پوسیبل ہے؟ سے پتا چلتا ہے کہ حضرت یزید رحمہ اللہ کے اندر کچھ خصوصیات ایسی تھیں جن خصوصیات کی بنا پر ممالک اسلامیہ کے تمام لوگ حضرت یزید سے بے انتہا محبت کرتے تھے. انتقال ہو رہا ہے مقام حوارین میں, لوگ ہاتھوں پر اٹھا کر کے ان کی ناش کو دمشق میں لاتے ہیں اور وہیں ان کی تجہیز و تکفین کی جاتی ہے. تو آپ نے پیدائش بھی جان لی, ماں کا نام بھی جان لیا, باپ ایک معزز صحابی ہے اور ان کی ماں عرب کے شام کے ایک مشہور قبیلے قبیلے قلب سے تعلق رکھتی ہیں. اور ایک عجیب نکتہ یہاں اور بتا دوں کہ یہ حضرت حسین کے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ خالو لگتے ہیں حضرت یزید کے, حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ خالو ہیں حضرت یزید کے. کس طرح؟ آپ کو ابھی معلوم ہوا کہ قبیلے قلب کی میسون بنت بہدل جو خاتون ہے یہ یزید کی ماں ہیں, اور ان کی چچے زاد بہن رباب یہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی ہیں. میسون بنت بہدل جو یزید کی ماں ہے ان کی چچے زاد بہن ہے رباب جو حضرت حسین کی منکوہ ہے. اس طرح حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت یزید کے خالو ہوتے ہیں, اتنا قریبی تعلق ہے حضرت یزید کا حضرت حسین سے. اور ایک نکتہ اور بتا دوں, وہ سکینہ کا نام لے لے کر کے جو لوگ نوحہ کرتے ہیں ماتم کرتے ہیں, یہ سکینہ حضرت حسین کی انہی بیوی رباب سے پیدا ہوئی ہیں جو قبیلے قلب سے تعلق رکھتی ہیں اور حضرت میسون بنت بہدل کی چچیری ذات بہن ہوتی ہیں. اس رشتے سے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت یزید کے خالو ہوتے ہیں. پچہتر سال کی یا 77 سال کی عمر میں 26 رجب کو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوتا. اس کے بعد پورے ممالک اسلامیہ میں ایک ثانوی استصواب رائے کیا جاتا ہے, دوسری مرتبہ استصواب رائے کیا جاتا ہے کہ ایک تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں لوگ حضرت یزید کی خلافت پر متفق تھے, کیا امیر معاویہ کے دباؤ میں لوگ ایسا کر چکے ہیں؟ ان کے انتقال کے بعد دیکھا جائے کہ ممالک اسلامیہ میں کچھ خلفشار یزید کے تعلق سے ہے یا نہیں ہے. آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ ممالک اسلامیہ کے بچے بچے نے حضرت یزید کے حق میں ووٹ ڈالا. بے حد بہادر, بے حد صاحب داد و دہش, بے حد سخی, ان کے نام سے مدینہ میں ایک مکان بنا ہوا تھا دار یزید. یہ جب کبھی دمشق سے مدینہ تشریف لاتے تو غریبوں کی چادی ہو جائی کرتی تھی, پورے مدینہ میں غلغلہ مچ جایا کرتا تھا. تو ایک طرف انتہائی سخی ہیں اور دوسری طرف شکار کے شاندار شوقین. اور اگر میرا حافظہ غلطی نہیں کر رہا ہے تو یہ پہلا شخص ہے جس نے چیتے کو شکار کرنے کے لیے سب سے پہلے ٹرین کیا ہے. بتائیے جو آدمی چیتے کو ٹرین کر کے شکار کرتا ہو اس آدمی کی بہادری کا کیا عالم ہوگا. دنیا کا یہ واحد شخص ہے
जिसने सबसे पहले चीते को शिकार के लिए ट्रेन किया है, जिससे हजरत यजीद रहमतुल्लाह अलैह की बहादुरी का अंदाजा होता है। ममालिक इस्लामिया के तमाम लोगों ने, बच्चे बच्चे ने आपकी खिलाफत को तस्लीम किया। 300 से ज़ायद सहाबे किराम मौजूद हैं, तमाम सहाबे किराम की बयत साबित है। 4 उम्महातुल मोमिनीन जिंदा हैं, चारों उम्महातुल मोमिनीन की बयत साबित है। अशरा मुबशरा, जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया ही में जन्नत की बशारत दे दी, इनमें से जितने जिंदा उस वक्त है तमाम लोगों ने यजीद से बैत की है। अशरा मुबशरा के बाकी लोग, बाकी मादा लोग, उन्होंने यजीद के हाथ पर बैत की। 4 उम्महातुल मोमिनीन यजीद की खिलाफत के वक्त जिंदा है, तमाम उम्महातुल मोमिनीन, चारों उम्महातुल मोमिनीन की बैत साबित है। असहाबे बैत रिजवान, जिनके बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, लकद रजी अल्लाह अनिल मोमिनीन इद युबायउनक तहत शजरा, दरख्त के नीचे जो तेरे हाथ के ऊपर बैत कर रहे हैं, अल्लाह उन तमाम से राजी हो गया। असहाबे बैत रिजवान जितने मौजूद है तमाम ने बैत की है हजरत यजीद के हाथ पर। अशरा मुबशरा में से बाकी लोग जो जिंदा थे उन्होंने बैत की, असहाबे बैत रिजवान जो जिंदा थे उन्होंने बैत की, यहां तक कि बद्रीयीन, जिनके बारे में बुखारी शरीफ में यह रिवायत मौजूद है कि अल्लाह ने असहाबे बद्र को झांक करके देखा और कहा कि इसके बाद जो तुम करोगे, कुछ भी करोगे, अल्लाह उस पर मुआखजा नहीं करेगा। बताइए असहाबे बद्र का यह मकाम है, और जितने असहाबे बद्र उस वक्त जिंदा थे तमाम की बैत साबित है। तो असहाबे बैत रिजवान जितने मौजूद सबकी बैत साबित, अशरा मुबशरा में थे जितने उस वक्त जिंदा थे उनकी बैत साबित, बद्रीयीन जितने जिंदा थे उनकी बैत साबित, 4 उम्महातुल मोमिनीन जिंदा थी उनकी बैत साबित, तकरीबन 300 से ज़ायद सहाबे किराम मौजूद हैं जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जनाब से बराह रास्त कस्बे फैज किया था, ये लोग भी मौजूद है और तमाम के बायस साबित है सिवाय 2 आदमियों के, उसमें एक हजरत हुसैन है और दूसरे हजरत अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर है। अब सबसे पहले हम हजरत यजीद को अहादीस और अकवाल की रोशनी में परख कर आपके सामने पेश करेंगे, और उसके बाद करबला के वाकई की तरफ मुड़ेंगे। حضرت یزید کی فضیلت کے لیے یہ حدیث ہی کافی ہے۔ حدیث اس طرح، حدثنا اسحاق بن یزید الدمشقی حدثنا یحیی بن حمزۃ حدثنی ثور بن یزید عن خالد بن معدان ان امیر بن الاسود الانسی حدثه انه اتى عبادۃ بن الصامت رضی اللہ تعالی عنہ وهو نازل في ساحل حمص وهو في بناء له ومعه ام حرام قال عمير فحدثتنا ام حرام انها سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول اول جيش من امتي يغزون البحر قد اوجبوا قالت ام حرام قلت يا رسول الله انا فيهم قال انت فيهم ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم اول جيش من امتي يغزون مدينه قيصر مغفور لهم فقلت انا فيهم يا رسول الله قال لا رواه البخاري في كتاب الجهاد حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو اسی سند کے ساتھ کتاب الجہاد کے اندر لائے ہم سے حدیث بیان کیا اسحاق ابن یزید دمشقی نے ہم سے حدیث بیان کیا کہتے ہم سے حدیث بیان کیا یحیی بن حمزہ نے مجھ سے حدیث بیان کیا ثور ابن یزید نے خالد بن معدان سے روایت کرتے ہوئے کہ عمیر ابن اسود انسی یہ حدیث بیان کرتے ہیں ان سے کہ حضرت عبادہ ابن صامت رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس وہ آئے حضرت عمیر اور یہ ملاقات کہاں ہوئی
حمص ایک شہر ہے, اس کے ساحل کے اوپر یہ اتر رہے تھے. وہ نازل فی ساحل حمص, حمص ایک شہر ہے اس کے ساحل کے اوپر جو غالباً بحر روم کے کنارے واقع ہے, وہاں پر ان سے ملاقات ہوئی. وہ فی بنا لہ, ان کا وہاں پر ایک گھر بھی تھا حضرت عباد ابن صامت کا, اور ان کے ساتھ ان کی بیوی محرم, عباد ابن صامت کی بیوی ام حرام بھی ان کے ساتھ تھی. حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں جب وہاں ان سے ملا تو ام حرام نے مجھ سے یہ حدیث بیان کی, تعالی عمر فحدثتنا ام حرام. حضرت عمر کہتے ہیں جب میری ملاقات عبادہ ابن صامت سے ہوئی اور ان کی بیوی مشہور صحابیہ جن کے پاس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوپہر کے وقت آیا کرتے تھے اور ان کے ہاں آرام کرتے تھے, یہی وہ ام حرام ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی محبت کرنے والی صحابیہ. وہ کہتی ہیں کہ سنو, میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا ہے, یہ روایت جیسا کہ معلوم ہے بخاری کتاب الجہاد کی ہے. فحدثتنا ام حرام, ہم سے ام حرام نے بیان کیا, انہا سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول, کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بیان فرماتے سنا. کیا سنا؟ اول جیش من امتی یغزون البحر قد اوجبوا, سب سے پہلا لشکر جو بحری راستے سے حملہ کرے گا, بحری لڑائی لڑے گا, سمندری لڑائی لڑے گا, ان تمام کے اوپر جنت واجب ہو گئی. پہلی بحری لڑائی میری امت کے جو لوگ لڑیں گے سب کے اوپر جنت واجب. حضرت ام حرام نے موقع اچھا دیکھا, کہنے لگی کہ یا رسول اللہ انا فیہم, میں اس لشکر میں ہوں گی جن کے اوپر جنت واجب. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان وحی ترجمان نے یہ کہا کہ ہاں انت فیہم, تو انہی میں سے ہوگی. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا ہی میں عبادہ ابن صامت اور حضرت ام حرام کے بارے میں یہ فرما دیا کہ ان کے اوپر جنت واجب ہو چکی ہے. کہا کہ تو اس لشکر میں ہوگی, اور ہوا بھی ایسا, اس لشکر میں شامل ہوں, خچر سے گر پڑی اور وہیں ان کا انتقال ہو گیا, وہیں مدفون ہے, وہ قبرص ہی میں, سائپرس ہی میں مدفون. اس کے بعد آپ نے فرمایا وَأَوَّلُ جَيْشٍ مِّنْ أُمَّتِي يَغْزُونَ مَدِينَةَ قَيْصَرَ مَغْفُورٌ لَّهُمْ, بحری راستے سے جو لڑیں گے سمندری لڑائی لڑیں گے, اور پہلا لشکر جو سمندری لڑائی لڑے گا اس کے اوپر جنت واجب, ام حرام اس میں شامل ہے. اس کے بعد آپ نے فرمایا پہلا لشکر جو قسطنطنیہ کے اوپر حملہ کرے گا, قیصر کے دار السلطنت کے اوپر, روم کے دار السلطنت قسطنطنیہ کے اوپر حملہ کرے گا جسے مدینت قیصر کہا گیا اس حدیث پاک میں, تو اس میں شامل ہونے والا ہر فرد اللہ تبارک و تعالی کی مغفرت کے دائرے میں ہے, مغفور اللہ. کہنے لگی کہ اللہ کے رسول میں ان میں سے ہوں گی. قال اللہ میں بحری لڑائی ہی میں تو نہیں بچے گی, اس لڑائی میں جو مدینت قیصر کے اوپر ہوگی اس میں تو شامل نہیں ہو پائے گی. اور آپ کو معلوم ہے کہ پہلی جو بحری لڑائی ہے وہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لڑی ہے. دو بحری بیڑے تیار کرائے, عبداللہ ابن ابی سرح جو ان کے خاندانی کے ہیں, عبداللہ ابن ابی سرح سے کہا ایک بیڑا لے کر کے تم سائپرس کی طرف آگے بڑھو, قبرص کی طرف آگے بڑھو, میں ایک بیڑا لے کر کے آ رہا ہوں. اس لیے کہ یہ سائپرس, یہ قبرص جانتے کہاں ہیں؟ یہ بحیر روم کے اندر ایک جزیرہ تھا, اور یہ شام کے ساحل سے بالکل قریب تھا, اور مسلمانوں کے لیے ایک درد سر بنا ہوا تھا. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر کے زمانے میں ان سے اجازت مانگی تھی کہ قبرص کے اوپر حملہ کر دیا جائے, اس لیے کہ یہ سینسٹیو جزیرہ ہے, یہ مسلمانوں کے ہاتھوں میں آ جانا چاہیے, جس کو انگریزی میں سائپرس کہتے ہیں. یہ بحیرہ روم میں ایک جزیرہ تھا,
اور ساحل شام سے شام کے ساحل سے قریب ہونے کی وجہ سے فوجی اسٹریٹیجک کے تناظر میں بہت اہم مقام تھا اور یہ مسلمانوں کے لیے مسلسل درد سر تھا. اور حضرت معاویہ کی نگاہ دوربین برابر اس پوائنٹ کو تار رہی تھی, اسپائی کر رہی تھی, اجازت بھی مانگی لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو ڈانٹ دیا اور یہ کہا کہ تیری ماں تجھ پر روئے, میں پسند نہیں کرتا کہ میرے درمیان اور مسلمانوں کے درمیان سمندر حائل ہو, سمندر کے ادھر ہی رہو. لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب دور مبارک آیا, آپ کے داماد محترم حضرت عثمان غنی سے جب حضرت معاویہ نے اجازت مانگی تو انہوں نے پہلے پسو پیش کیا, کہا کہ مجھ سے سینئر خلیفہ حضرت عمر نے جب تمہیں اجازت نہیں دی تو میں تم کو کیسے اجازت دے سکتا ہوں. لیکن انہوں نے موقع کی نزاکت کو سمجھا اور حضرت معاویہ نے ان کو کافی سمجھایا, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اجازت دے دی چند شرائط کے ساتھ. اور اس طرح عبداللہ ابن ابی سرح کو ایک بیڑا دے کر کے کہا کہ قبرص کے اوپر حملہ کرو اور ایک بحری بیڑا لے کر کے میں آ رہا ہوں. اسی میں حضرت عباد ابن سامت ہیں, حضرت ام حرام ہیں اور سائپرس فتح کر لیا گیا اور 7,000 دینار سالانہ دینا طے پایا. یہ حدیث پاک جو اسحاق ابن یزید دمشقی سے مروی ہے, پہلا راوی ہے, اس میں جو پہلا ٹکڑا ہے کہ بحری لڑائی میں جو مقدم رہیں گے ان سب کے اوپر جنت واجب ہوگی, یہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں, اس لیے کہ انہوں نے ہی قبرص کو فتح کیا ہے. اسی وجہ سے ابن محلب کا یہ ریمارک اس حدیث کے اوپر قابل غور ہے, قال المحلب فی ھذا الحدیث منقبۃ لمعاویۃ ومن لانه اول من غزا البحر ومنقبۃ لولده لانه اول من غزا مدینۃ قیصر. یہ ابن محلب کا تبصرہ ہے اس حدیث پاک کے اوپر جس کا پہلا راوی اسحاق ابن یزید دمشقی ہے. ابن محلب کہتے ہیں اس حدیث پاک میں بخاری کتاب الجہاد کی اس روایت کے اندر تعریف ہے, توصیف ہے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. اس حدیث میں نبی نے معاویہ کی توصیف کی ہے, معاویہ کی منقبت بیان کی ہے, اس لیے کہ وہ پہلے شخص ہیں جنہوں نے بحری لڑائی لڑی ہے, تو باپ جنتی. اور دوسرا ٹکڑا جو مدینہ قیصر کے اوپر حملہ کرنے والا پہلا لشکر ہوگا, اس میں معاویہ کے بیٹے یزید کی توصیف نبی نے بیان کی ہے, اس لیے کہ یہ وہ پہلا شخص ہے جو لشکر لے کر کے قسطنطنیہ کے اوپر حملہ آور ہوتا ہے اور قسطنطنیہ کو فتح کرتا ہے. ابن محلب کے اس تبصرے کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا آسانی سے. میں چاہتا ہوں کہ اس تبصرے کو مزید مدلل کرنے کے لیے قسطلانی کا تبصرہ پیش کر دوں. قال القسطلانی, قسطلانی کے اندر لکھتے ہیں امام قسطلانی نے, بہت بڑا محدث ہے. قال القسطلانی کان اول من غزا مدینہ قیصر یزید ابن معاویہ, یہ کانا کی خبر ہے, کان اول من غزا مدینہ قیصر یزید ابن معاویہ ومعہ جماعۃ من سادات الصحابہ کابن عمر وابن عباس وابن الزبیر وابی ایوب الانصاری رضی اللہ تعالی عنہم وتوفی بها ابو ایوب سنة 52 من الہجرہ. یہ امام قسطلانی کا تذکرہ ہے. حضرت امام قسطلانی فرماتے ہیں کہ یزید ابن معاویہ یہ پہلا شخص ہے جس نے مدینہ قیصر کے اوپر قسطنطنیہ کے اوپر حملہ کیا ہے. کان اول من غزا مدینہ قیصر, سب سے پہلے قسطنطنیہ کے اوپر حملہ کرنے والا کون ہے؟ یزید ابن معاویہ ہے. اور یہ تنہا نہیں ہے, بتا رہے ہیں وہ ماہو جماعت من سادات الصحابہ, یزید کے ساتھ بڑے بڑے صاحب سادات, بڑے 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 یعنی گریٹ صحابہ کرام کی ایک بہت بڑی جماعت ہے. اور گریٹ صحابہ کون ہے؟ ابن عمر, جیسے حضرت ابن عمر و ابن عباس, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما, حضرت ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما, اسی طریقے سے میزبان رسول حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ. یہ حضرت امام قسطلانی کا تفسرہ ہے. ان کا کہنا بھی یہی ہے کہ سب سے پہلے مدینہ قیصر کے اوپر حملہ کرنے والا اور اس کو فتح کرنے والا
جو لشکر تھا اس کا کمانڈر ان چیف یزید ابن معاویہ تھا. بعض لوگوں کو جنہیں فسانوں سے دلچسپی ہے, حقیقت سے انہیں چڑ ہے, حقیقت ان کے گلے سے نیچے نہیں اترتی, وہ پورا زور صرف کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے اس حدیث کا مصداق یزید اور معاویہ نہ ٹھہرے بلکہ کسی اور کو یہ کریڈٹ دے دی جائے, لیکن اس کوشش میں وہ کامیاب نہیں ہے. مثلا طاہر القادری صاحب ہیں, ان کا کام ہی ہے, حضرت پاکستانی ہیں, یہ حضرت ضعیف کتابوں کا, تاریخی کتابوں کا سہارا لے کر کے حقائق کو فسانہ بنانے میں انتہائی ماہر ہیں. حقیقت ان کے گلے کے نیچے نہیں اترتی. امام قسطلانی کا تبصرہ یہ نہیں مانتے, ابن محلب کا تبصرہ ان کی نگاہوں کے سامنے نہیں ہے. یہ بزد ہیں کہ سب سے پہلے قسطنطنیہ کے اوپر حملہ کرنے والا جو لشکر تھا اس کا کمانڈر یزید نہیں بلکہ سفیان ابن عوف تھے, جبکہ یہ صحیح نہیں ہے. یہ بات کس نے لکھی ہے؟ بعد کی تاریخ کی کتابوں میں یہ بات ہے. قدیم کتب تاریخ میں جو حقیقی مصدر اور منبع اور ماخذ ہیں ان کے اندر تو یہی لکھا ہوا ہے کہ قسطنطنیہ کے اوپر حملہ کرنے والا جو لشکر تھا اس کا کمانڈر یزید تھا. بعد کی جو کتابیں ہیں ان میں کہیں کہیں یہ لکھ دیا گیا ہے کہ سفیان ابن عوف تھے. مثلا ابن عثیر ایک مشہور مورخ ہے, اس کی تاریخ کی کتاب ہے الکامل, ابن عثیر کی الکامل, یہ بعد کی کتاب ہے. اس کے اندر اس نے لکھ دیا ہے کہ وہ یزید نہیں بلکہ سفیان ابن عوف تھے. لیکن حیرت کی بات تو یہ ہے کہ یہی آدمی, یہی مورخ اپنی دوسری کتاب اسد الغابہ کے اندر لکھتا ہے کہ قسطنطنیہ کے اوپر پہلا حملہ آور لشکر جو تھا اس کا کمانڈر یزید تھا. کون سی بات مانی جائے, اسد الغابہ والی بات مانی جائے یا الکامل والی بات مانی جائے؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ خود ابن عثیر الجھن میں اور کنفیوژن میں مبتلا ہے. اور کیوں نہ ہو کہ انہوں نے حقیقت کو پرکھنے کی اتنی کوشش نہیں کی جتنی کوشش انہیں کرنی چاہیے تھی. ابن خلدون نے یہ بات کہی کہ سفیان ابن عوف تھے, ان کا بھی ماخذ اور مصدر تبری ہے, اور تبری کی غلطیاں تاریخی بہت ساری. اور میں یہ کہوں گا کہ تاریخی واقعات اور حدیثی واقعات ان میں زمین اور آسمان کا فرق ہوتا ہے. تاریخی واقعات کی سند میں جو راوی ہوتے ہیں ان کی چھان پھٹک اتنی نہیں ہوتی, رتبے ابھی سب قبول کر لیا جاتا ہے, لیکن حدیث کی سند میں جتنے راوی ہوتے ہیں خوب چھان پھٹک ان کی ہوتی ہے. لہذا تاریخی روایات اور حدیثی روایات میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. اور حدیثی روایات اگر عقل کے اعتبار سے دیکھا جائے, نقل کے اعتبار سے دیکھا جائے, روایت کے اعتبار سے دیکھا جائے, درایت کے معیار پر جانچا جائے, تنقید کی خراب پر رکھا جائے, عقل کی خراب کے اوپر رکھا جائے, ہوش کی خراب کے اوپر رکھا جائے, تو پتہ یہ چلتا ہے کہ یزید ہی لشکر قسطنطنیہ کے کمانڈر ان چیف تھے. امام بخاری کے فقہات مشہور ہے. عجیب بات ہے کہ دو پیشین گوئیاں ہیں, ایک معاویہ کے لیے اور ایک خود یزید کے لیے, نام دونوں کا نہیں ہے, یزید کا بھی نام موجود نہیں ہے اور معاویہ کا نام بھی موجود نہیں ہے. لیکن امام بخاری رحمت اللہ علیہ اپنا مسلک بڑے دقیق اور بڑے پیارے انداز میں واضح کرنا چاہتے ہیں, اس لیے کہ سند جو لا رہے ہیں
سند کے اندر جو پہلا راوی ہے اس کے باپ کا نام یزید ہے, اور پھر ایک راوی لایا جاتا ہے جس کے باپ کا نام یزید ہے. حدثنا اسحاق بن یزید الدمشقی, اور یہ یزید کہاں کا رہنے والا ہے؟ دمشق کا. حضرت امام بخاری یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ایک تو باپ کا نام یزید ہے, دوسرے یہ راوی دمشق کا رہنے والا ہے. یہ زیادہ سمجھتا ہے یا تم زیادہ سمجھتے ہو؟ کیا باریک انداز ہے کسی بات کو ثابت کرنے کا. حدثنا اسحاق بن یزید الدمشقی, سند کے اندر پہلا راوی جو ہے اس کے باپ کا نام یزید ہے, پھر تیسرا راوی جو ہے وہ بھی ایسا ہے کہ اس کے باپ کا نام بھی یزید. حدثنی ثور بن یزید, گویا کہ امام بخاری اپنا مسلک بڑے پیارے انداز میں بیان کرنا چاہتے ہیں کہ میں بھی مانتا ہوں کہ پہلی پیشین گوئی کے مصداق حضرت معاویہ ہیں اور دوسری پیشین گوئی کے مصداق حضرت یزید رحمہ اللہ ہیں. اس بات کو میں عقد الفرید کی, علی عقد الفرید علامہ ابن عبد ربہی کی ایک کتاب ہے, اس میں ایک واقعے سے مدلل کر دوں. مدینہ میں کچھ خطرات مڈلا رہے تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا احساس تھا. آپ نماز پڑھنا چاہ رہے تھے اور آپ کی تمنا تھی کہ کاش کوئی میری حفاظت کے لیے یہاں آ جاتا اور میں سکون سے نماز ادا کر لیتا. اچانک تلوار کی جھنکار سنائی دی, پلٹ کر کے دیکھا تو حضرت ابو ایوب انصاری دکھائی دی. کہا کہ کون؟ کہا کہ ابو ایوب آپ کی خدمت میں حاضر ہے تلوار کے ساتھ. کہا کہ جس طریقے سے تو نے آج میری حفاظت کی ذمہ داری لی ہے, ایک بڑا ہی نیک بندہ تیری لاش کی حفاظت کرے گا, تیری قبر کی حفاظت کرے گا. سوال یہ ہے کہ حضرت ابو ایوب انصاری کس لشکر میں شریک تھے اور کہاں پر ان کا انتقال ہوا, اور ان کی قبر کے حفاظت کے بارے میں کیا بات کہی گئی ہے. میں چاہتا ہوں مسند احمد کی ایک روایت آپ کے سامنے پیش کر دوں. روایت اس طرح, ان رجل من اہل مکہ ان یزید ابن معاویہ كان امیرا على الجيش الذي غزا فيه ابو ایوب فدخل عليه عند الموت فقال له ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ اذا مت فقرؤوا على الناس مني السلام فاخبروهم انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من مات لا یشرک باللہ شیئا جعلہ اللہ فی الجنہ فلینتلقوا بی فلیبعدوا بی فی ارض الروم ما استطاعوا فحدث الناس لما مات ابو ایوب الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ فاستلأم الناس وانطلقوا بجنازته رواه احمد في مسنده. حضرت امام احمد ابن حنبل رحمه الله اس حدیث پاک کو ایک صفحے میں ایسے ہی لائے, میں نے پوری حدیث پڑھ دی ہے. کہتے ہیں راوی کہتا ہے کہ یزید ابن معاویہ اس لشکر کے امیر تھے, مسند احمد کی روایت, جس لشکر کے اندر حضرت ابو ایوب انصاری تھے. میں یہاں ایک چھپتا ہوا سوال کروں گا, اور جو لوگ حقیقت کو فسانہ بنانے میں ماہر ہیں شریک ہونے پر بزد ہیں. کیوں بزد ہیں؟ اس لیے کہ ابو ایوب انصاری کا بھی مسلک یہ ہے کہ اس حدیث پاک میں جس آدمی کے بارے میں یہ پیشین گوئی کی گئی ہے وہ یزید ابن معاویہ نہ کہ کوئی دوسرا. لہذا یہ بچہ جس لشکر کا کمانڈر ان چیف ہے مجھے بھی اس کے اندر شرکت کرنا چاہیے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لشکر کے ہر آدمی کے لیے مغفرت کی بشارت دی ہے, مغفور لہم کہا ہے تمام لوگوں کو, مجھے چاہیے کہ میں اس کے اندر شریک ہوں اگرچہ میری عمر اس لائق نہیں ہے کہ میں لشکر میں شریک ہو کر کے لڑائی کر سکوں. 80 سال کا بڈھا کیا لڑے گا.
آدمی جب ایک بات کو نہیں ماننا چاہتا, اسے حقیقت سے زیادہ فسانے اچھے لگتے ہیں, تو پھر وہ درایت کو طاق کے اوپر رکھ دیتا ہے اور اپنا موقف ثابت کرنے کے لیے ضعیف سے ضعیف تر روایات کا سہارا لینے سے بھی نہیں چوکتا, باز نہیں آتا. ایسی لوگوں کے, ایسی عقلوں کے اوپر انتہائی ترس آتا ہے, رحم آتا ہے کہ ایسے لوگ جب اس طریقے کے مقامات پر پہنچتے ہیں تو عقل و درایت کو طاق پر کیوں رکھ کر کے بات کرتے ہیں؟ کیا اتنی بات سمجھ میں نہیں آتی کہ 80 سال کے اس بوڑھے صحابی نے حضرت یزید کی کمان میں لڑنے کا فیصلہ, اتنے طویل سفر کی مشقتیں برداشت کرنے کا ارادہ اور عزم کیوں کیا؟ اس لیے کہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اچھی طرح معلوم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک میں جو بخاری میں ہے اس کی پیشین گوئی, پہلی پیشین گوئی ان کے باپ کے تعلق سے ہے اور دوسری پیشین گوئی اسی بچے کے تعلق سے ہے جو اس لشکر کا کمانڈر ان چیف ہے. قسطنطنیہ پہنچتے ہیں, وہیں انتقال ہو جاتا ہے. انتقال سے پہلے بلاتے ہیں, یزید کا مقام دیکھیے, مقام یزید کو جان لو. میزبان رسول جس کا مقام کسی بھی مسلمان پر غیر واضح نہیں ہے, واضح. بلاتے ہیں, بیٹے کچھ وصیتیں کرتا ہوں, میرے مرنے کے بعد وہ وصیتیں پوری کر دینا. کہا کہ حضرت فرمائیے. کہا کہ پہلی وصیت تو یہ ہے کہ میرے مرنے کے بعد نماز جنازہ تو پڑھے گا. کیا بات ہے! جی ہاں, تاریخ کھول کر کے دیکھ لیجئے کتابیں تاریخ کی کہ ابو ایوب انصاری کی نماز جنازہ حضرت یزید نے پڑھائی. اگر یزید کجرو ہوتا, کندے نہ تراش ہوتا, بد باطن ہوتا, خبیث ہوتا اور دنیا بھر کے عیوب اور نقائص جو اس آدمی کی طرف منسوب کیے جاتے ہیں اگر ان کا حامل ہوتا, تو میزبان رسول حضرت ابو ایوب انصاری نماز جنازہ پڑھا دینا. اسی لشکر میں تو حضرت حسین بھی ہیں, کمانڈر ان چیف یزید ہے. یہ وہی لشکر ہے جس کے ہر ہر فرد کے بارے میں مغفور اللہم ہونے کی بشارت دی ہے, اور اس لشکر کا کمانڈر ان چیف ہے, اس کا یہ مقام ہے. لہذا وصیت فرمائی, میرے بچے میری نماز جنازہ تو پڑھے گا. اور نماز جنازہ حضرت یزید نے پڑھائی میزبان رسول کی, جس نے نبی کو سب سے پہلے مدینہ میں اپنا مہمان بنایا. نبی جس کا پہلا مہمان بنا اس کی نماز جنازہ پڑھانے والا یزید, اور وہ بھی وصیت ابو ایوب کے مطابق. اور دوسری وصیت, میرے بچے ایک دوسری وصیت ہے. کہا کیا؟ کہا کہ ارض روم میں مجھے جتنا ہو سکے, فلیبعدونی بھی فی ارض الروم مستطاعو, جتنی طاقت ہو, جتنی استطاعت ہو, مجھے دشمن کی زمین میں آگے لے جا کر کے دفن کرنا. کیا درد تھا, کیا پیار تھا اسلام سے صحابہ کرام کو. یقیناً اسی محبت اسلام کی وجہ سے, محبت رسول کی وجہ سے, اور اسلام پر جان چھڑکنے کے انداز کی وجہ سے صحابہ کرام کو مقام بلند عطا ہوا ہے جو مقام بلند کسی کو عطا نہیں ہوا. تبھی تو زبان وحی ترجمان نے اس پوری جماعت کے بارے میں ایک وصیت فرمائی ہے. وصیت اس طرح, ان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تسبوا اصحابی فوالذی نفسی بیدی لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما ادرک مد احدہم ولا نصیفہ. رواہ مسلم فی کتاب الفضائل. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الفضائل ملا ہے. وہاں دیکھ لو, یہ حدیث موجود حضرت ابو ہریرہ سے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو, میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو. یعنی میرے صحابہ یہ تنقید کی خراب پر نہیں لایا جا سکتے, یہ تنقید کی خراب سے بالا تر ہیں, ان کے اوپر نکتہ چینی نہیں کی جا سکتی, ان کو برا بھلا نہیں کہا جا سکتا, ان کے اوپر نقد ہی نہیں کیا جا سکتا. اسی حدیث کی روشنی میں اور اس حدیث سے ملتی جلتی آیات کی روشنی میں یہ اصول بنایا ہے محدثین نے کہ الصحابۃ کلہم عدول, تمام کے تمام صحابہ عدول ہیں. ان پر جرا نہیں ہوگی. مثلا
سند ایسے ہوتی ہے یروی المزنی، امام بخاری سند لاتے ہیں، یروی المزنی عن الشافعی عن مالک عن نافع عن ابن عمر عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم. مزنی روایت کرتے اپنے استاد امام شافعی سے، امام شافعی روایت کرتے اپنے استاد امام مالک سے، امام مالک روایت کرتے اپنے استاد امام نافع سے، امام نافع روایت کرتے اپنے استاد حضرت عبداللہ ابن عمر سے. حضرت مزنی کے اوپر بحث ہوگی یہ کون ہے، ان کو تنقید کی خراط پر رکھا جائے گا، امام شافعی کو تنقید کی خراط پر رکھا جائے گا، تنقید کے معیار پر کس کر دیکھا جائے گا یہ ہے کون. مزنی کو تنقید کے معیار پہ کھڑا کیا جائے گا، تنقید کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا، امام شافعی کو تنقید کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا، امام احمد کو تنقید کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا، نافع کو تنقید کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا، امام مالک کو تنقید کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا. لیکن آگے جو راوی ہے ابن عمر، اس کو تنقید کے کٹہرے میں کھڑا نہیں کیا جا سکتا، اس لیے کہ نبی نے فرمایا کہ میرے صحابہ تنقید سے بالا تر ہیں، ان کے اوپر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا. لا تسبوا اصحابی، میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو، ان کے اوپر تنقید مت کرو، یہ عدول ہیں. اور پھر آپ نے ریپیٹ فرمایا لا تسبوا اصحابی، میرے صحابہ کو برا بھلا مت کرو. اور مقام بتایا گیا، مقام فوالذی نفسی بیدہ، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے. قبضہ قدرت ترجمہ کرنے کی ضرورت نہیں، اس لیے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کو جس طریقے سے ثابت ہے اسی طریقے سے مانتے ہیں، بلا تکیف، بلا تجسیم، بلا تشبیہ اور بلا تعطیل. اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم میں سے اگر کوئی احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر دے اور میرا صحابی آدھا سیر جو خرچ کر دے، تو احد پہاڑ کے برابر تمہارا سونا خرچ کرنا یہ آدھے سیر جو خرچ کرنے کے مقابلے میں بالکل ہیچ ہے. یعنی صحابی احد پہاڑ کے برابر، تو بڑے بڑے امام، بڑے بڑے پیر آدھے سیر جو کے برابر ہیں. یہ مقام ہوں گے، یہ اماموں کا مقام ہے صحابہ کے بارے میں. ارے ان کو صحابہ کے مقابلے میں نہیں کھڑا کیا جا سکتا، نبی کے مقابلے میں کھڑا کیا جانا تو بہت دور کی بات ہے. ان کو صحابہ کرام کے مقابلے میں نہیں کھڑا کیا جا سکتا، نبی تو بہت دور کی بات ہے. اگر صحابی احد پہاڑ کے برابر ہے تو امام صاحب، پیر صاحب آدھا سیر، کہاں اوہد پہاڑ. میرا خیال ہے اب تو دنیا میں مشین نہیں بنی ہے کہ اوہد پہاڑ کا وزن بتا سکے، لہذا صحابہ کرام کا وزن نہیں بیان کیا جا سکتا. اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ وہ معصوم تو نہیں ہیں مگر محفوظ ہیں، معصوم نہیں ہیں مگر محفوظ ہیں. اور ایک نکتہ یہیں اور بتا دوں کہ یہ اتنی پیاری جماعت ہے، اتنی مقدس جماعت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور پوری امت مسلمہ کے درمیان ایک لنک کی حیثیت رکھتے ہیں، ایک واسطے کی حیثیت. یہ واسطہ ہٹ جائے تو ہمارا تعلق رسول سے کٹ جاتا ہے. یہ اتنی بڑی جماعت ہے، یہ صحابہ کرام کا مقام ہے. سداد آپ مقام مقام صحابہ اور کیا سمجھو گے، اتنی بات اگر یاد رہ جائے مقام صحابہ سمجھ میں آتا ہے. اگر یہ لنک، یہ واسطہ بیچ سے ہٹ جائے تو ہمارا تعلق جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کٹ جاتا ہے. اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا واسطہ کٹنے کا مطلب ہے کہ قرآن سے ہمارا راستہ، ہمارا رابطہ ختم ہو جائے اور احادیث رسول سے ہمارا رابطہ ختم ہو جائے. یہ مقام ہے. اور اس مقدس جماعت کی نظیر پر، اس مقدس جماعت کی مثیل پر نہ تو کوئی سورج طلوع ہوا ہے نہ کبھی چاند طلوع ہوا. تبھی تو اللہ نے فرمایا محمد رسول اللہ والذین معہ، نام نہیں لیا، محمد اللہ کے رسول اور جو آپ کے ساتھ ہیں. پوچھے علماء سے ماں کا کیا مطلب ہوتا ہے، ماں ساتھ. آہا، گردن کٹانی ہو تیرے ساتھ ہیں، مال خرچ کرنا ہو تیرے ساتھ ہیں، آبرو قربان کرنی ہو تو تیرے ساتھ، تیری ادا کے اوپر ہم اپنی جان قربان کر دینے کے لیے تیار ہیں. یہ معہ نے بتایا ہے، والذین معہ، ورنہ صحابہ بھی کہہ دیا جاتا. معیت بہت بڑی چیز ہے، بہت بڑی چیز ہے معیت. اب وقت نہیں ہوتا، علامہ ابن تیمیہ علیہ الرحمہ نے جو معیت کی تفسیر کی ہے وہ میں کرتا، میرا موضوع نہیں ہے، ورنہ معیت کی تفسیر ہو جاتی. اور آخر میں فیصلہ سنا دیا گیا، وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجرا عظیما. لہذا اب صحابہ کرام کے اوپر تنقید نہیں ہوگی، یہ جماعت ایسی ہے جو تنقید سے بالا تر ہے. اسی میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی.
چلیے حضرت یزید کے اوپر لگائے گئے ایک الزام کی صفائی خود ایک وکیل صفائی سے لے لیتے ہیں, جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں, بڑے بیٹے ہیں, حضرت محمد ابن حنفیہ سوتیلے بیٹے ہیں, ان سے لے لیتے ہیں. انہوں نے سنا کہ یزید کے بارے میں چند لوگ, خاص طور سے سبائی لوگ, طرح طرح کی باتیں بنا رہے ہیں. اور یہ حقیقت میں آپ کو بتا دوں کہ سن 36 ہجری میں جو جنگ جمل ہوئی حضرت علی اور حضرت عائشہ کے درمیان, جس میں 10,000 مسلمان مارے گئے, یہ نہ تو حضرت علی کی طرف رہنے والے صحابہ کی خطا ہے اور نہ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی طرف رہنے والے صحابہ کی طرف. یہ وہ لوگ تھے جنہیں حدیث پاک میں الفیت الباغیہ کہا گیا ہے. جی یہ باغی جماعت, یہ باغی جماعت کون؟ حضرت علی کی نہیں, حضرت عائشہ کی نہیں, حضرت امیر معاویہ کی نہیں, حضرت علی کی نہیں, بلکہ یہ وہی سبائی ہیں جو اسلام کی جڑوں کھودنے کے لیے, انڈر مائن کرنے کے لیے دنوں رات سازشوں میں لگے رہتے تھے. یہ ہے الفیت الباغیہ جو دونوں کے نہیں تھے. اور فتنے کو ہوا دینے والے جنگ جمل میں جس میں 10,000 مسلمان مارے گئے, جو 36 ہجری کے اندر حضرت علی اور حضرت عائشہ کے مابین ہوئی, اور 36 ہی کے اندر, وہ تو محرم میں ایک مہینہ لڑائی رک گئی تھی, سفر کے اندر گھمسان کی جنگ ہوئی. حضرت علی 85,000, ایسی طریقے سے 90,000 مسلمانوں کو لے کر کے نکلے, حضرت امیر معاویہ 85,000 مسلمانوں کو لے کر کے نکلے, اور مقام صفین کے اوپر خوفناک جنگ ہوئی جس میں تقریباً 90,000 یا 1,00,000 مسلمان مارے گئے. اور جانتے ہیں کہ اس فتنے کے پیچھے, اس بلا کے پیچھے کن کا ہاتھ تھا؟ وہی فیت باغیہ, وہی سبائی ذہن, وہی سبائی ذہن کار فرما تھا. اور آج تک یزید رحمہ اللہ کے بارے میں جو کچھ غلط فہمیاں پھیلائی گئی ہیں وہ اسی سبائی آئیڈیولوجی کا مظہر ہے, سبائی آئیڈیولوجی کا مظہر ہے. اس لیے کہ واقعی کربلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے, موت کے 50 سال بعد سن 61 ہجری کے اندر وجود پذیر ہوا, اور اس کے 100 سال کے بعد واقعہ کربلا کے اوپر جو پہلی کتاب لکھی جا رہی ہے وہ ابو مخنف لوط ابن یحییٰ, جو غالی شیعہ ہے, کٹر شیعہ ہے, یہ پہلی کتاب واقعہ کربلا کے اوپر لکھنے والا ہے. ابو مخنف لوط ابن یحییٰ, اس کا نام بھی کتنا برا ہے اور اس کا عقیدہ انتہائی غالی شیعہ ہے. اس نے روایات کی چھان پھٹک کے بغیر ہر رتب و یابس چیزیں اپنی کتاب مقتل حسین کے اندر نقل کر دی ہیں, اور روافظ کے تمام عقائد کی واقعہ کربلا کے تعلق سے بنیاد یہی کتاب ہے جو تمام واہی تباہی باتوں پر مشتمل ہے. یہ تو رحم فرمایا اللہ تبارک و تعالی حافظ ابن تیمیہ علیہ رحمہ اور ان کے شاگرد رشید مشہور مورخ, مشہور مفسر حضرت عماد الدین ابن کثیر, جن کی مشہور کتاب البدایہ والنہایہ جو تاریخ کی مشہور کتاب ہے اور بڑی محققانہ کتاب ہے. چند جگہوں کو چھوڑ کر کے میرا خیال یہ ہے کہ تاریخ میں ایک شاندار کتاب ہے, عربی سے اب اردو میں اس کا ترجمہ ہو چکا ہے, اور میرا خیال ہے کہ ہر تاریخ سے دلچسپی رکھنے والے طالب علم کو, تاریخ اسلام سے, اسلام کی ہسٹری سے دلچسپی رکھنے والے طلباء کو اور مسلمانوں کو یہ کتاب ضرور پڑھنی چاہیے. تو غلط فہمی کیوں پھیلی؟ 100 سال کے بعد لکھی گئی اور بلا تحقیق وہ کتاب لکھی گئی, اس کے اندر یہ واہی تباہی باتیں تھیں. اور شیعہ ذاکرین نے, واعظین نے ان واقعے کو ایسا بڑھا چڑھا کر کے بیان کیا, تحقیق کا دور تھا ہی نہیں, لوگوں کے دلوں میں سارے واقعات جس طریقے سے انہوں نے بھرنے چاہے بھر دیے گئے. جہاں تک حقیقت کا تعلق ہے, حقیقت کا تعلق البدایہ والنہایہ کے اندر آ کر کے ہم دیکھ لیں, علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے محمد ابن حنفیہ, ان کے پاس جب کچھ سبائیوں کی طرف سے اڑتی اڑتی خبر آئی کہ یزید کے اندر یہ عیوب ہیں, یزید کے اندر یہ نقائص ہیں, البدایہ والنہایہ کھول کر کے دیکھے لکھا ہوا ہے, ما رأیت منہما تذکرون,
اے جو تم بیان کرتے ہو ایسا تو کچھ بھی میں نے نہیں دیکھا اس سے. ما رأیت منہ ما تذکرون, جو تم بیان کر رہے ہو ایسا کچھ تو اس کی طرف سے میں نے نہیں دیکھا. وقد حضرت ہوں, میں تو اس کے پاس رہا بھی ہوں. واقم تو ہند, اس کے پاس میں نے قیام کیا ہے بہت دنوں تک رہا ہوں, میں نے تو اس کے برعکس دیکھا ہے. کہ کیا دیکھا؟ رأیتہ موادباً علی الصلاۃ متحریاً للخیر یسأل عن الفقہ ملازماً للسنۃ. البدایہ والنہایۃ کی عبارت. اے جو تم بیان کر رہے ہو ایسا کچھ بھی نہیں دیکھا میں نے اس کی طرف سے, میں تو اس کے پاس حاضر ہوا ہوں, ان کے پاس قیام کیا ہے میں نے, میں نے تو اس کو نماز کا پابند دیکھا اور خیر کا متلاشی دیکھا, خیر کا تلاش کرنے والا دیکھا. یسأل عن الفقہ, مسائل شریعت میں دلچسپی رکھنے والا دیکھا. اس لیے کہ دلچسپی کون لیتا جو سوال کرتا ہے؟ یسأل کا ترجمہ میں نے دلچسپی سے کیا, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے محقق جو ہوتا ہے وہی ہوتا ہے جس کے اندر دلچسپی پیدا ہو. مقلد کے اندر دلچسپی نہیں ہوتی. آن دے رتب یابس, مان لے, آن دے مان لے. یسأل عن الفقہ, مسائل شریعت کے بارے میں دلچسپی رکھنے والا. دلچسپی رکھے گا تو سوال کرے گا, دلچسپی ہوگی تو سوال کرے گا. سوال کرتا ہے مسائل شریعت کے بارے میں. اور ملازم للسنۃ, سنتوں کو تلاش کر کے اس کے اوپر لزوم برتنے والا. سنت مل گئی اس کو پکڑ لیا, مضبوطی سے پکڑنے والا. یہ محمد ابن حنفیہ جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں, ان کی یہ شہادت ہے, ان کی یہ صفائی. امام غزالی تو سب کے نزدیک مسلم ہے, ہر مسلک کے لوگ مانتے ہیں ان کو. وفیات العیان کے اندر ان کا قول منقول ہے, ما صح قتلہ للحسینی ولا امرہ ولا رضاہ بذلك. وفیات العیان, وفیات العیان کھول کر کے دیکھیے. امام غزالی رحمت اللہ علیہ کا یہ تبصرہ حضرت یزید کے تعلق سے موجود ہے. اے کچھ صحیح نہیں ہے بولتے, ما صح, کچھ صحیح وہی نہیں ہے. کیا صحیح نہیں ہے؟ قتل للحسین کی, یزید نے حسین کو قتل کیا ہے. ارے قتل کرنا تو دور کی بات ہے, ولا امرو, ہم حکم بھی نہیں دیا کہ قتل کرو, اور حکم دینا تو دور کی بات ہے, ولا رضا ہو بذلك. اس قتل کے اوپر یزید کی رضا مندی بھی ثابت نہیں ہے. اور جو کوئی ایسی بات کہتا ہے وہ فسانہ بیان کر رہا ہے, حقیقت سے دور ہے, صحت اور درایت سے دور ہے. ما صح قتلہ للحسین ولا امرہ ولا رضا بذلك. وفیت العیان. واقعی کربلا کس طرح وجود پذیر ہوا اس کو سمجھ لیجیے. میں نے بتایا کہ 1967 کے اندر جب استصواب رائے کرایا گیا تو ممالک اسلامیہ کے بچے بچے نے حضرت یزید کو ووٹ دیا سوائے دو لوگوں کے, عبداللہ ابن زبیر مکہ میں ہے, مدینہ میں, حضرت حسین بھی مدینہ میں ہے. مدینہ کے گورنر کے پاس یہ خبر بھیجی جاتی ہے کہ تمام لوگوں نے, تمام صحابہ کرام نے بیعت کر لی ہے. حسین بھی بیعت پر آمادگی ظاہر کرتے ہیں, عبداللہ ابن زبیر سے بھی بیعت لے لو تاکہ خلفہ شار نہ ہو. پہلے تو حضرت حسین کہتے ہیں بیعت کر لوں گا, عبداللہ ابن زبیر بھی کہتے ہیں مجھے سوچنے کا موقع دو, سوچنے کا موقع دو. کیا کرنا چاہیے تھا ان کو؟ سوچنے کے بعد بیعت کرنی تھی. راتوں رات بھاگ گئے دونوں, حضرت حسین بھی اور حضرت عبداللہ ابن زبیر بھی, دونوں نے مدینہ کو چھوڑ دیا, شہر رسول کو چھوڑ دیا انہوں نے. کیوں؟ سوال پیدا ہوتا. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ راتوں رات مدینہ سے نکل بھاگے, حضرت عبداللہ ابن زبیر بھی راتوں رات مدینہ سے نکل گئے, اور یہ پہنچے وہاں. تبری کی روایت کے مطابق فنزل الحسین دار العباسی, دار ابن العباسی. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ابن عباس کے گھر میں مقیم ہو گئے, وہاں اتر گئے, اور بڑا اعزاز و اکرام کیا حضرت عبداللہ ابن عباس. اور عبداللہ ابن زبیر یہ حرم میں گھس گئے, انہوں نے کہا میں عائز بالبیت ہوں, میں خانہ کعبہ کا پناہ گزی ہوں, ریفیوجی ہوں میں, میں خانہ کعبہ کو اپنا پناہ گاہ مانتا ہوں, اپنی پناہ گاہ مانتا ہوں, عائز بالبیت انہوں نے کہا. وہ تو حضرت ابن عباس کیا ٹھہر گئے اور یہ حرم میں ٹھہر گئے اور عائز بالبیت اپنے آپ کو کہنے لگے. مرکز گریز لوگ, مرکز سے نفرت کرنے والے لوگ, شرپسند لوگ, سر فہرست سبائی جو کوفہ میں بھرے ہوئے تھے,
انہوں نے جب یہ دیکھا کہ حضرت حسین نے بیعت نہیں کی, مدینہ سے نکل کر کے مکہ آ گئے ہیں, بہت خوش ہوئے. ایک پوائنٹ ملا انہیں شرنگیزی کرنے کا اور فتنہ پھیلانے کا. فوراً خطوط کے سلسلے جاری ہوئے. تقریباً 150 آدمی یکے بعد دیگرے حضرت حسین کے پاس آئے مکہ کے اندر, اور ہر آدمی جو آتا تھا کم سے کم 2-3 خط تو ضرور لاتا تھا. اور تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے, البدایہ والنہایہ اٹھا کر دیکھیے, کہ اتنے خطوط آئے, 150 آدمی آئے اور ہر آدمی 2-3 خطوط لے کر آتا تھا, بڑے بڑے 2 تھیلے خطوط کے بھر گئے, اور ہر ایک میں یہی لکھا رہتا تھا آپ نواس رسول ہے, آپ علی کے بیٹے ہیں, آپ کے مقابلے میں یزید کی کیا حیثیت ہے, آپ آئیے ہم آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں, آپ کے اوپر ہم قربان ہونے کے لیے تیار ہیں. باپ کو تو زندگی بھر رلایا اور یہ سبائی اب بیٹے کو بھی پھنسانے کے چکر میں زندگی بھر حضرت علی کو رلاتے رہے. حکومت کی نرم پالیسی دیکھیے. یہ فتنہ انگیزی مکہ کے جو گورنر ہیں ان کی نگاہوں سے چھپی نہیں ہے, دیکھ رہے ہیں وہ عمر ابن سعید, لیکن چشم پوشی کر رہے ہیں اس لیے کہ نواسے رسول ہیں. حکومت کے اندر وہ پالیسی اس بات کی دلیل ہے کہ حضرت یزید نے کوئی زور زبردستی ان کے ساتھ نہیں کی. کوفہ کے فتنین آ رہے ہیں, شرپسند آ رہے ہیں, حکومت کو ایک ایک بات کی خبر ہے, لیکن حکومت کی پالیسی ان کے حق میں ہمیشہ نرم رہی. بات یزید تک پہنچی, یزید نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس خط لکھا, کہا کہ میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ کوفی شرپسند لوگ, مرکز گریز لوگ, یہ امت مسلمہ میں انتشار پھیلانے کے در پہ ہیں, سازشیں کر رہے ہیں, اور کہیں حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس فتنے کا پیش خیمہ نہ بن جائیں, لہذا ان کو سمجھایا جائے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو بہت سمجھایا, حضرت عبداللہ ابن زبیر کو سمجھایا. تب ابن عمر جو سنت رسول کے اوپر سختی سے عمل کرنے والے تھے, انہوں نے اس کو تفرقے سے تعبیر کیا, فتنے سے تعبیر کیا, تبھی تو ان دونوں کو اللہ سے ڈرنے کی تلقین کی. تمام صحابہ کرام کا یزید کے ہاتھ پر بیعت کرنا, ابن عمر کا حسین کو سمجھانا, عبداللہ ابن زبیر کو سمجھانا, ابن عباس کو کا سمجھانا, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ سارے صحابہ یہ سمجھتے تھے, سارے لوگ یہ سمجھتے تھے کہ حضرت حسین اس معاملے میں صحیح روٹ پر نہیں ہے, صحیح راستے پر نہیں ہے. پچاس آدمی آ کر ٹھہر گئے. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفیوں کے سازش کے دائرے میں آ گئے, لیکن انہوں نے فوراً ہی روانگی کو بہتر نہیں سمجھا. مسلم ابن عقیل اپنے چچا زاد بھائی کو انہوں نے پہلے روانہ کیا, وہ بھی پسو پیش میں تھے, لیکن ان کے زور ڈالنے پر مسلم ابن عقیل نکلے اور کوفہ پہنچے. کوفہ پہنچتے ہی کوفیوں نے پہلے تو ان کو ہاتھوں ہاتھ لیا, اور جانتے ہیں کہاں رکے یہ مسلم ابن عقیل؟ مختار ابن عبید ثقفی کے ہاں, جو بعد میں نبوت کا دعویٰ کرنے والا ٹھہرا. مختار ابن عبید ثقفی کے گھر میں مسلم ابن عقیل رکے, اور یہی مختار ابن عبید ثقفی ہے جس نے بعد میں نبوت کا دعویٰ کیا. اس وقت کوفہ کے گورنر ایک بڑے سیدھے سے سادے صحابی حضرت نعمان ابن بشیر تھے, انہیں معلوم ہوا کہ مسلم ابن عقیل آئے ہیں, مختار ابن عبید کے ہاتھ ٹھہرے ہوئے ہیں اور لوگ ان کے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں. پتہ یہ چلا کہ تقریباً 18,000 آدمیوں نے مسلم ابن عقیل کے ہاتھ پر حسین کے لیے بیعت کر لی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت نعمان ابن بشیر نے پہلے تو سمجھانے کی کوشش کی, تنگ آ کر کے ہتھیار ڈال دیا انہوں نے اور یزید کے پاس یہ خط بھیجا کہ معاملہ ایسا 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 ہے. یزید نے فوراً انتہائی سخت گیر حکمراں, انتہائی سخت گیر حاکم, انتہائی سخت گیر گورنر ابن زیاد کو, جو اس وقت بصرہ کا گورنر تھا, کوفہ کی بھی تولیت اس کے حوالے کر دی. یہ وہاں کوفہ پہنچا, اس کو معلوم ہوا کہ مختار ابن عبید کیا ہیں, اعلان کروا دیا
کہ جس آدمی کے گھر میں مسلم ابن عقیل پائے گئے اس کو سر عام پھانسی دے دی جائے گی. مختار گھبرا گیا اور کسی بہانے سے مسلم ابن عقیل کو وہاں سے ترخا دیا. یہ بیچارے ہانی ابن عروا کے آگے, ایک سیدھا سادہ آدمی تھا. ہانی ابن عروا بھی بعد میں پکڑ لیے گئے. اب یہ پتا چلا مسلم ابن عقیل کو کہ میرا میزبان ہانی ابن عروا پکڑ لیا گیا ہے. انہوں نے اعلان کر دیا کہ کون ہے جو حکومت کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے میرے ساتھ آئے. 18,000 آدمی میں سے صرف 4,000 آدمی میدان میں آئے, اور اس وقت جو قصر عمارت تھا, گورنر کا قصر تھا, محل تھا, اس کو انہوں نے گھیر لیا. 50 آدمیوں کو لے کر کے ابن زیاد قصر کے اوپر چڑھا اور اسے سمجھایا کہ دیکھو شرنگیزی مت کرو, فتنہ مت پھیلاؤ, امت مسلمہ میں خلفشار مت پیدا کرو, ورنہ ایک ایک سے اچھی طرح نمٹوں گا میں. اس کی سخت گیری مسلم تھی. تھوڑی دیر کے اندر 18,000 آدمی اڑن چھو ہو گئے, صرف 30 آدمی رہ گئے, وہ بھی دھیرے دھیرے ادھر ادھر ہو گئے اور ان کو پکڑ لیا گیا. اور ہانی ابن عروا اور مسلم ابن عقیل دونوں کو گورنری کے قصر ہی میں پھانسی دے دی گئی. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ جس دن پھانسی دی گئی اس سے پہلے ہی عمر ابن سعد کو, جو کہ وہاں کے لشکر کے کمانڈر تھے, یہ سعد ابن ابی وقاص کے بیٹے ہیں, ان سے انہوں نے وصیت کی کہ میرے حق میں تو پھانسی کا فیصلہ ہو چکا ہے, میں وصیت کر رہا ہوں حسین کو خبردار کر دو, وہ کوفہ نہ آئیں, کوفہ والے غدار ہیں, یہاں نہ آئیں. اور ان کو سولی دے دی جاتی ہے. عمر ابن سعد کو یہ وصیت پہنچانی تھی. جس دن ہانی ابن عروا اور مسلم ابن عقیل کو قتل کیا گیا, حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ اس کے ایک دو دن کے بعد مکہ سے چل نکلتے. مکہ کے تمام لوگ ان کو سمجھا رہے ہیں, بڑے بڑے صحابہ سمجھا رہے ہیں کہ آپ مت جائیے, کوفی لوگ اچھے نہیں, آپ کے ساتھ وفا نہیں کریں گے. لیکن ادھر مسلم ابن عقیل کا پہلے خط آ گیا تھا کہ 18,000 آدمی بیعت کر چکے ہیں. بعد کے حالات جو مسلم ابن عقیل کو پیش آئے ان کا علم تھا نہیں. انہوں نے 10 ذوالحجہ کو حج کرنے کے بعد روانگی کی ٹھان لی. مکہ کے تمام لوگ سمجھا سمجھا کر تنگ آئے, نہیں مانے تو ہر ایک آدمی اپنے اپنے گھر چلا گیا اور ان کا تنہا چھوڑ دیا. عجیب بات تو یہ ہے کہ ان کے ساتھ, حضرت حسین کے ساتھ کوفہ جانے کے لیے کوئی صحابی تیار نہیں ہے. بتائیے, جن لوگوں نے حق کے لیے اپنی جانیں قربان کر دی, باطل کے خلاف ہمیشہ سینہ سپر رہے, ہمیشہ صف آرا رہے, انہوں نے حضرت حسین کا ساتھ نہیں دیا. سے پتا چلتا ہے کہ یہ لڑائی حق کو باطل کی نہیں تھی, مارکہ حق کو باطل نہیں تھا. ورنہ حرف آتا ہے کہ صحابہ جو حق کے لیے اپنی جان دینے کے لیے ہمیشہ تیار رہتے تھے, اس مارکہ حق کو باطل میں شریک کیوں نہیں ہوئے؟ اور صحابہ کرام کو تو چھوڑیے, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے 15 صاحبزادے, ایک روایت کے مطابق 17 لڑکے ہیں حضرت علی کے, تو 15 صاحبزادوں میں سے 11 صاحبزادوں نے کہہ دیا کہ ہم تمہارے ساتھ جانے والے نہیں ہیں. بمشکل 3 ان کے ساتھ ہوئے, خود ان کے بھائیوں نے ان کے ساتھ نہیں دیا. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے 15 بیٹوں میں, ان کے 15 بھائیوں میں صرف 2-3 بھائی ان کے ساتھ ہوئے, بقیہ 11 بھائیوں نے ان کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا. تو جو اعتراضات صحابہ کرام کے اوپر ہوتے, کیا علی کے لڑکوں پر نہیں ہوتے؟ ان کے اوپر اعتراض کیوں نہیں کیا جاتا؟ انہوں نے ان کا ساتھ کیوں نہیں دیا؟ اس لیے کہ وہ بھی یہ سمجھ رہے تھے کہ ہمارے کا حق تو باطل نہیں. حضرت حسین چلتے ہیں. مکہ سے کربلا کا فاصلہ 1500 کلومیٹر ہے. کتنا ہے؟ مکہ سے کربلا کا فاصلہ 15 کلومیٹر ہے. 10 ذوالحجہ کو حج کرنے کے بعد 30 دن چلنے کے بعد 31ویں دن یہ مقام کربلا میں پہنچتے ہیں. یاد رہے کہ یہ 50 کوفی رکے ہوئے ہیں, انہوں نے حضرت حسین کے ساتھ حج کیا ہے اور انہوں نے سمجھ لیا ہے کہ مکمل عزم کر لیا حضرت حسین نے کوفہ جانے کے, لہذا رک جاؤ. یہ 15 شرپسند ان کے ساتھ ہی موجود ہیں, یہ بھی ساتھ میں چل رہے ہیں.
راستے میں کچھ لوگ اور ساتھ ہو گئے، تقریباً 72 نفوس پر مشتمل یہ قافلہ کربلا پہنچا. آپ کو یہ بات بتا دوں کہ 10 ذوالحجہ کو نکلے ہیں اور 10 محرم کو پہنچے ہیں، تقریباً ایک مہینے کا عرصہ سفر میں گزر گیا ہے. یہ پہلے کربلا نہیں گئے، اس لیے کہ کربلا دمشق کے راستے پر ہے، یہ پہلے قادسیہ سے آگے عزیب سے ہو کر کے مقام القراء پر آتے ہیں. القراء پر آتے ہیں تو ادھر سے ابن زیاد کی طرف سے عمر ابن سعد کی کمان میں ایک لشکر آتا ہے اور روک دیتا ہے، اور یہیں پر ان کو سمجھایا جاتا ہے. انہی لوگوں نے حضرت حسین کو سمجھایا کہ ایسا مت کیجیے. بات چیت چلتی رہی، آخر حضرت حسین کے سمجھ میں بات آ گئی. آپ البدایہ الاصابہ فی تمیزی صحابہ اٹھا کر کے دیکھیے، اس کے اندر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول موجود ہے، جو قول خود کہہ رہا ہے کہ یہ مارکہ حق و باطل نہیں تھا. اس لیے کہ اگر یہ حق و باطل کا مارکہ تھا تو اس نے رجوع کرنا یہ تو باطل سے صلح کرنے والی بات تھی، باطل سے پیچھے ہٹ جانے والی بات تھی. کیا کہا انہوں نے؟ الاصابہ فی تمیزی صحابہ کی عبارت دیکھیے، حضرت حسین یہ کہتے ہیں اختر منی احدى ثلاث، اما ان الحق بثغر من الثغور واما ان ارجع واما ان اضع يدي في يد يزيد فقبل عمر ذلك منه. یہ الاصابہ فی تمیز الصحابہ کی روایت، اور اس کے الفاظ، اس کے ورڈز، کہا کہ تین باتوں میں سے ایک بات میری طرف سے مان لو. اختر منی احدى ثلاث، تین باتوں میں سے ایک بات میری طرف سے مان لو، اختیار کر لو. کیا؟ ایک تو مجھے کسی محاذ پر بھیج دو جہاں مسلمان لڑ رہے ہیں، یا تو میں جہاں سے آیا ہوں وہاں مجھے جانے دو، مکہ سے آیا ہوں مکہ چلے جانے دو، یا میں اپنا ہاتھ یزید کے ہاتھ میں رکھ دوں، یعنی بیعت کر لوں. بیعت پر آمادگی حضرت حسین نے ظاہر کر دی تھی، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ مارکہ حق و باطل نہیں تھا، وہ بھی یزید کے بارے میں اپنا ذہن صاف کیے ہوئے تھے، اور یہ کوفہ والوں کے ورغلانے سے ایسی حرکت کر بیٹھے. اگر یہ مارکہ حق و باطل ہوتا تو یہ جملہ کبھی نہ کہتے کہ میں اپنا ہاتھ یزید کے ہاتھ میں دوں. ان اوا یدی فی ید یزید، میں یزید کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے دوں. اچھا، یہ تیسری شرط ابن زیاد نے مان لی، فقبیلا عمر ذلک منہ، ابن زیاد کی طرف سے عمر ابن سعد جو سمجھا رہے تھے یہ بات انہوں نے قبول کر لی. اب یہ قادسیہ سے آگے مقام القراء پر یہ بات چیت ہو رہی تھی، اب جب بات انہوں نے مان لی، اب ان کو جانا ہے دمشق یزید کے پاس، تو اب یہ مقام القراء سے ہو کر کے مقام عزیب پر پھر آتے ہیں. عزیب سے آگے بڑھ کر کے قراء ہیں نا، قادسیہ سے آگے، اب پھر گھوم کر کے کوفہ کا راستہ چھوڑ کر کے مقام عزیب پر آئے ہیں، اور مقام عزیب سے چلتے ہوئے دمشق کی طرف ایک جگہ پہنچتے ہیں جو ارض الطف کا ایریا ہے. ارض الطف، اس کا ایک قریہ ہے اقر، اس کا ایک کھیڑا ہے، اس کا ایک ہیملٹ ہے جس کو کربلا کہا جاتا ہے، وہاں ٹھہر گئے. مقام عزیب پر پھر واپس پلٹے اور وہاں سے دمشق کے راستے پر چلے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کا پکا ارادہ یہ تھا کہ یزید سے بیعت کر لیں گے اور آگے بڑھ کر کے مقام کربلا میں رکے. مقام کربلا کہاں ہے؟ یہ ارض الطف کا علاقہ، ایریا، اور ایک گاؤں ہے العقر، اس سے متصل ایک کھیڑا ہے، ایک میدان ہے، اسی کھیڑے اور میدان کے پاس یہ لوگ اتر گئے، اور عمر ابن سعد بھی ان کے ساتھ آ رہے ہیں کچھ لشکر کو لیے ہوئے. ایک بات یہاں بتا دوں، بنو ہاشم کے جتنے لوگ حضرت حسین کے ساتھ ہیں، اس میں کچھ بچے بھی ہیں، سکینہ ہے، حضرت زینب ہیں، سب ہیں، ان کے ساتھ وہ 50 شرنگیز بھی ہیں، اور مقام القراء میں حر کی قیادت میں، یہ بہت بڑا شرنگیز فتنہ پھیلانے والے شخص تھا حر، اس کے ساتھ 200 آدمی اور آ گئے. اور انہوں نے جب یہ دیکھا کہ یہ کوفہ نہ جا کر کے اب یہ دمشق جا رہے ہیں، تو یہی وہ شرنگ
فتنہ پرور لوگ تھے جنہوں نے خطوط بھیجے تھے, انہوں نے کہا کہ یہ جب یزید کے پاس جا رہے ہیں وہ خطوط کے دو تھیلے جن پر ہماری دستخط ہیں, اگر یزید کو مل گئی تو ہر ایک کو پھانسی دے دی جائے گی. انہوں نے پہلے مطالبہ کیا کہ وہ خطوط کے تھیلے دے دیے جائیں, حضرت حسین نے ان کی طرف دھیان نہیں دیا. یہ لوگ بھی اس قافلے میں شامل ہو گئے. بنو ہاشم کے ساتھ 50 فتنہ پرور تو آ ہی رہے تھے, 200 فتنہ پرور اور ساتھ میں ہو گئے. اب یہ بھی مقام کربلا میں آ گئے, ان کے پاس تلواریں ہیں. عمر ابن سعد کو شبہ ہوا, کہا کہ یہ کون ہے؟ کہا کہ چھوڑیے یہ اپنے ہی لوگ ہیں. کہا نہیں نہیں ان کے ہتھیار ہم رکھوا لیتے ہیں. کہا کہ نہیں چھوڑ دیجئے یہ اپنے ہی گھر کے لوگ ہیں. عمر ابن سعد تو ہتھیار رکھوانے والے تھے, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو نرمی برتی, رات ہوئی تو فوراً یہ 250 سبائی 250 کوفی انہوں نے حملہ کر دیا خیمہ حسین پر. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کیا, 2-3 علی اصغر علی اکبر یہ سارے بچے مارے گئے. تقریباً 18 بنو ہاشم کے افراد مارے گئے. کتنے؟ 18. اب شور و غوغا جب ہوا تو حکومت کی جو سپاہ تھی عمر ابن سعد کی کمان میں, انہوں نے کہا یہ کیا ہو گیا؟ انہوں نے سمجھ لیا کہ کچھ تو بھی گڑبڑ ہے. فوراً انہوں نے ان فتنہ پروروں کے اوپر دھاوا بول دیا. کچھ لوگ تو اندھیرے میں بھاگنے میں کامیاب ہو گئے, لیکن تقریباً 54 آدمی 54 سبائی کھیت ہو گئے, وہیں مارے گئے. سبائیوں نے جب یہ دیکھا کہ حکومت کے فوج بھی ہمارے اوپر حملہ آور ہو رہے, تو انہوں نے پلٹ کر کے حکومت کے آدمیوں کے اوپر حملہ کر دیا. حکومت کے لوگوں نے بھی یہی سمجھا, حکومت کی سپاہ نے, کہ شاید حسینی لشکر نے ہمارے اوپر حملہ کر دیا ہے. یہ معاملہ صرف 1-1.5 گھنٹے کا ہے, 1-1.5 گھنٹے کے اندر سب کچھ ختم ہو گیا. انہوں نے جب یہ دیکھا کہ وہ تھیلے مل نہیں رہے, انہوں نے آگ لگا دی. آگ لگانے کی وجہ یہ, تھیلے ملے نہیں خطوط کے تو انہوں نے خیموں میں آگ لگا دی تاکہ وہ خطوط کے تھیلے بھی جل کر ختم ہو جائے. لہذا اس میں نہ تو یزید کا ہاتھ ہے, نہ ابن زیاد کا ہاتھ ہے, نہ کوفہ کے گورنر کا ہاتھ ہے, کسی کا ہاتھ نہیں ہے, بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جو حسین کے بھی نہیں تھے اور جو یزید کے بھی نہیں تھے. یہ غلط فہمی ہے, یہ غلط فہمی ہوئی ہے. اور جہاں تک پانی بند کرنے کی بات ہے, آپ اٹھا کر کے دیکھیے یاقوت حموی کی موجم البلدان. موجم البلدان کے اندر یاقوت حموی مشہور مورخ ہے, لکھتا ہے کہ کربلا کی زمین انتہائی سرسبز و شاداب, بے شمار چشمے. 4 چشموں کو تو اس نے واضح طور پر دکھایا ہے, بتایا ہے کہ 4 چشمے تو یہاں سے بہت بڑے بڑے چشمے نکلے ہوئے تھے, اور اس کے علاوہ زمین تھوڑی سی کھودی جاتی تو پانی نکل آتا. لہذا پانی بند کرنے کی جو خرافیات اور واہیات باتیں پھیلائی گئی ہیں کہ خیمہ حسین اور لشکر حسین اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جتنے لوگ ان کے اوپر پانی بند کر دیا گیا دریا فرات کا, دریا فرات پر جانے کی کیا ضرورت تھی؟ کربلا کی زمین تو خود سرسبز و شاداب ہے. یہ بات کس نے لکھی ہے؟ مشہور مورخ نے موجم البلدان کے اندر لکھا ہے, جس کا نام یاقوت حموی ہے, کہ کربلا کی زمین انتہائی سرسبز و شاداب, بے شمار چشمے وہاں موجود. کم سے کم 4 چشمے تو واضح طور پر یاقوت حموی نے موجم البلدان کے اندر بتائیں. مورخ کنفیوژن میں رہتے, پڑھنے والا بھی کنفیوژن میں پڑ جاتا ہے کہ کربلا کا معاملہ یہ ہے تو پانی کیسے بند کیا گیا. نیز ایک معاملہ اور بھی ہے کہ ابو مخنف نے تبری کے حوالے سے ایک عجیب بات لکھ دی ہے مقتل حسین کے اندر, کہ جب سارے لوگ قتل کر دیے گئے اور حضرت حسین بچے, اب ان کو میدان میں آنا تھا اور سب سے لڑنا تھا, انہوں نے وہ امر بے مسکن کہا کہ مشک لاؤ, اور مشک کو کیا کرنا, فی جفنت عظیمہ ایک بڑے ٹب کے اندر پانی ڈال کر کے مشک ملا دیا جائے تاکہ میں نہا لوں. نہانے کے لیے ٹب بھر پانی موجود ہے, لشکر حسین کے لیے پینے کے لیے پانی موجود نہیں ہے. یہ عجیب قسم کا کنفیوژن ہے, کم سے کم میری سمجھ میں تو نہیں آ رہا ہے. فی جفنت عظیمہ, جفنت جمع جفان, قرآن میں ایک بڑے ٹب کے اندر پانی ڈالا جائے, اس کے اندر مشک ملایا جائے, پھر اس کے بعد میں نہاؤں گا, نہانے کے بعد میدان جنگ میں جاؤں گا لڑنے کے. جبکہ یہ معاملہ دن کا نہیں ہے, رات میں 1 گھنٹے میں سب ختم ہو گیا. اور یہ کرنے والے کون تھے؟ یہ سب کے سب سبائی تھے,
جو نہ حسین کے تھے نہ یزید کے تھے. رہا معاملہ گردنیں کاٹ کر کے ان کے اوپر گھوڑے دوڑانا, سرے حسین کا دمشق لے جایا جانا, یزید کا ان کے ہونٹوں کے اوپر, کہا جاتا ہے کہ جس ہونٹ کو رسول بوسا دیتے تھے اس کے اوپر اس نے چھڑی ماری, بالکل غلط بات ہے. کہتے ہیں کہ جب یہ قافلہ وہاں پہنچا تو یہ کس کا دسا ہوا تھا؟ یزید کا نہیں, یزید کے فوجیوں کا نہیں, سبائیوں کا, ان لوگوں کا جو نہ حسین کے تھے اور نہ یزید کے تھے, ان کا ڈسا ہوا. ان کی حالت زار دیکھ کر کے البدایہ والنہایہ کے الفاظ ہیں, فبقا یزید حتی قادت نفسہ تفیز وبقا اہل الشام حتی علت اصواتہم. کہتے ہیں کہ یہ منظر دیکھ کر کے, لٹے پٹے قافلے کو دیکھ کر کے حضرت یزید ایسا رونے لگے جیسے ان کا دم نکل جائے گا. قادت نفسہ تفیز, ایسا لگتا تھا جیسے حضرت یزید کا دم نکل جائے گا. اور ان کو روتے دیکھ کر کے سارے شام والے جو وہاں موجود تھے رونے لگے, یہاں تک کہ ان کی آوازیں بلند ہو گئی, قد علت اصواتہم, ان کی آوازیں بلند ہو گئی, اتنا روئے حضرت یزید. بتائیے اگر ہاتھ ہوتا تو حضرت یزید ایسا کرتے؟ بہادر اور سخی آدمی اس طریقے کی ذلیل حرکتیں اور اوچھی حرکتیں نہیں کرتا. اور حضرت یزید تو ایک گہرا رشتہ رکھتے ہیں حضرت حسین سے, خالو کو اس طریقے سے قتل کیا جانا اور خالو کے ساتھ اور نواس رسول کے ساتھ اس طریقے کی بات کرنا, کم سے کم ایک بہادر اور ایک سخی آدمی کے شایان شان نہیں, جس پر تمام مملکت ممالک اسلامیہ کا بچہ جس کی خلافت پر متفق ہو وہ کم سے کم ایسی ذلیل حرکت تو نہیں کر سکتا. ایک مورخ ماننے کے لیے تیار نہیں, کم سے کم میرا ذہن تو اس کو تسلیم کرنے پر بالکل تیار نہیں ہے. حضرت زین العابدین کئی مہینوں تک وہاں ڈیرے, جن کو کہا جاتا ہے کہ یہ بیمارے کربلا ہیں, بیمارے کربلا, وہیں یزید کے پاس ہی ٹھہر گئے, جانے کا جی نہیں کہتا تھا. کہنے لگے نانا کے شہر جانا چاہتا ہوں پھر سے. بڑے اعزاز و اکرام کے ساتھ, انعام و اکرام کے ساتھ حضرت یزید نے ان کو روانہ کیا. حضرت سکینہ وہیں ٹھہر گئی, اور آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ ان کا مقبرہ بھی وہی ہے. بتاؤ یہ تھے حضرت یزید رحمت اللہ علیہ. شاعر نے کتنی اچھی بات کہی ہے, بنا کردند خوش رسمیں بقا کو خون غلطی دن, خدا رحمت کند نی عاشقان پاک تین اترا, وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ہم توحید کے نغمے گاتے ہیں بیکار ترانہ کیا جانے, ہم توحید کے نغمے گاتے ہیں بیکار ترانہ کیا جانے, جو صرف عمل کے بندے ہیں وہ بات بنانا کیا جانے, ہم توحید سنانے آئے ہیں مسلم کو جگانے آئے ہیں, ہم تو